हुजूर ऐसा कोई इंतजाम हो जाए, सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए, मैं सिर्फ देख लूं एक बार सुबह तैबा को, बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नज़रीन कराम, मैं हूं आपका मेज़बान अंसब कुरैशी और आप देख रहे हैं हैदराबाद न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान नशरियात करम है रमज़ान, निमरा मस्जिद ऑटोवान रोड से बराह रास्त। और मेरे साथ मौजूद है अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन यकीनन आप खैरियत से होंगे। आज हम मौजूद हैं हैदराबाद न्यूज़। आप देख रहे हैं रमज़ान करीम की खुसूसी सहरी ट्रांसमिशन करम रमज़ान। सबसे औला वाला हमारा नबी, सबसे बाला वाला हमारा नबी, अपने मौला का प्यारा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। जी हाँ नाज़रीन कराम, और मेरे साथ मौजूद हैं जनाब मोहम्मद अली नक्शबंदी साहब। और आज अल्हम्दुलिल्लाह 18वीं सारी में हम लोग एक मरतबा फिर आपके सामने हाजिर है और यकीनी तौर पर रोज़ाना की बुनियाद पर हैदराबाद न्यूज़ की जो नशरियात होती है वो आप मुलाहिज़ा करते हैं और हम रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ मेहमानान से गुफ्तगू करते हैं, आलिम दीन से हम दीनी मसाइल जानते हैं, सनाखा हज़रात जो होते हैं उनसे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नात शरीफ सुनते हैं। और आज भी इसी तरह हमारे साथ मेहमानान भी मौजूद होंगे, उलमा आलिम दीन भी मौजूद होंगे, सनाखा भी मौजूद होंगे। लेकिन नशरियात का बाकायदा आगाज़ करेंगे तिलावत कलाम रब्बानी से। लेकिन उसके साथ साथ जो हमारे देखने वाले हैं, हम उनका बेहद शुक्रिया अदा करते हैं कि आप लोग हैदराबाद न्यूज़ की इस रमज़ान नशरियात को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं। और उसके अलावा हमारे जो स्पॉन्सर्स हैं बिलखुसूस ग्लेमर पेंट्स, कोरोना पेंट्स, अल मदीना फ्लोर मिल्स, हाजी महफूज फ़िरमाल हाउस, लासीफा ब्रेड, जेटली कमोडिटीज़, निज़वा इंटरनेशनल कॉस्मेटिक्स और बिलखुसूस ज़यान रेजिडेंसी। और उसके अलावा सहरी का एहतमाम करते हैं जी बिग ग्रुप, पर्ल फार्म हाउस, रूफ टॉप रेस्टोरेंट। मैं तमाम तरह अहबाब का बेहद मशकूर हूँ कि आप लोग हैदराबाद न्यूज़ के साथ कदम से कदम मिलाकर चल रहे हैं। जी अली भाई, तो आज कौन कारी हमारे साथ मौजूद है? कुरान जिस पे उतरा वो सीना नबी है, कुरान जिस पे उतरा वो सीना नबी है, हिकमत का है जो खजीना वो सीना नबी है। निहायत अदब के साथ मुल्तमिस हूं कारी मोहम्मद फैसल कादिर साहब से कि कुरान करीम फुरकान अहमदी तिलावत फरमाएं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत ही प्यारे अंदाज से कारी मोहम्मद फैसल कादरी कुरान करीम फुरकान अहमदी तिलावत फरमा रहे हैं। बिल्कुल नाज़रीन कराम, और इस तरह हम रोज़ाना की बुनियाद पर हमारे साथ शहर हैदराबाद की वो मारूफ शख्सियात मौजूद होती हैं जिनसे हम शहर हैदराबाद के मसाइल पर बातचीत करते हैं, उनकी ज़ाती ज़िंदगी को डिस्कस करते हैं, उनकी जो रमज़ान की मसरूफियात होती हैं उन पर बातचीत होती है। तो आज भी हमारे साथ शहर हैदराबाद की दो ऐसी ही नामवर शख्सियात मौजूद हैं जो किसी तारीफ़ व तारुफ के मोहताज नहीं है। यकीनी तौर पर जो लोग शहर हैदराबाद में अपनी इस्तिताअत के मुताबिक जितना भी काम कर रहे हैं वो शहर हैदराबाद के लोगों के सामने है, उनकी नज़रों के सामने है। और फिर इंसान जो है वो पैदा किया गया है दर्द दिल के वास्ते। तो जनाब आली, जो लोग इंसानियत का दर्द रखते हैं यकीनी तौर पे उनको वैसे ही शहर हैदराबाद के लोग जानते और पहचानते हैं। तो आज की जो पहली मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, आपकी अगर मैं बात करूं तो आप एक समाजी शख्सियत भी हैं। शहर हैदराबाद में जब भी कोई मसला दरपेश आया आप हमेशा आगे से आगे रहे। इस वक्त अगर उनके ओहदे की बात करें तो आप सदर हैं हैदराबाद सिटी वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के, और आपके जो काम है समाजी काम है वो बहुत ज़्यादा है। मेरे साथ मौजूद जनाब असलम खान देसवाली साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर खैरियत से हैं आप? अल्लाह का करम, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। सर बहुत शुक्रिया आपका और आपके कीमती वक्त का। उनके साथ हमारे दरमियान हमारे आज के जो दूसरे मेहमान मौजूद हैं, आप लोग जो है वो ज़यान रेजिडेंसी का जिक्र सुनते हैं हमारी ट्रांसमिशन में, क्योंकि हम दुआएं करवा रहे हैं जी अली भाई के लिए भी और अल्लाह अरसलान के लिए भी।
تو زیان ریزیڈینسی کے جو پروجیکٹ مینجمنٹ ہے جناب وہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. آپ جنرل سیکریٹری ہیں ہیومن رائٹس یوتھ آرگنائزیشن سندھ کے جناب سہیل میمن صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، آپ سنائیں ٹھیک ہیں جی؟ شکر الحمدللہ. بہت شکریہ. اور یقینی طور پہ سہیل بھائی کا بھی سماجی کام جو ہے وہ شہر حیدرآباد میں بہت زیادہ ہے، اس کو بھی ڈسکس کریں گے. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ تیسری شخصیت جو آج موجود ہیں، روزانہ کی بنیاد پر آپ انہیں دیکھتے ہیں، نوجوان عالم دین ہیں، ہم ان سے مسائل کو ڈسکس کرتے ہیں. میرے ساتھ موجود ہیں جناب حضرت علامہ ارسلان قادری صاحب. السلام علیکم. حضرت آپ خیریت سے ہیں؟ طبیعت ٹھیک ہے ماشاءاللہ. 18ویں سحری کریں گے اس سے کچھ دیر بعد. اور آج یہ پہلی میری نشریات ہے تو مجھ پہ نیند کا بڑا غلبہ طاری ہے، لیکن چونکہ مہمانان ایسے موجود ہیں انشاءاللہ ہمیں مزہ آئے گا. اور یہ گفتگو جب ہونا شروع ہوگی تو مزید اس میں بہتری آ جائے گی. جناب عالی جی کون سے شناخہ موجود ہیں آج؟ محمد فیصل قادری صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کا نذرانہ پیش کرتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت بہت شکر گزار ہوں جناب قاری علی نقشبندی صاحب کا، جنہوں نے مجھے موقع عطا فرمایا. بسم اللہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ان کو کامیابی عطا فرمائے. آمین. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. بہت ہی خوبصورت کلام آپ کی نظر. اے ختم رسل، اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں. اے ختم رسل، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کونین میں تم سا کوئی نہیں. اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں. اے ختم رسل، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو. یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، تم عرش بری پر پہنچے ہو. شان نبی ہے سب لیکن شان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں. ہے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں. آپ کے سے تشریف لائے. اللہ آپ کو مزید برکت ترقی عطا فرمائے. بہت شکریہ. جناب عالی آگے بڑھیں گے. اور اسلم دیساری صاحب موجود ہیں، اور جب اسلم بھائی کہیں موجود ہوں تو پھر وہاں گفتگو کرنے کا مزہ ذرا بڑھ جاتا ہے. اسلم بھائی سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا ماہ رمضان کس طرح سے گزر رہا ہے؟ دیگر آپ کی سماجی مصروفیات کے باعث بھی رمضان میں کس طرح وقت نکالتے چیزوں کے لیے؟ الحمدللہ رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت زبردست پیکیج دیا ہے رمضان شریف میں. اور یہ پیکیج وہ ہے کہ اس میں آپ اپنی بخشش کرائیں
آپ اپنی رزق کی برکت کے لیے کئی وظائف ہیں، عبادات ہیں، وہ کریں. تو یہ بہترین پیکیج ہے اللہ پاک کی طرف سے ہمارے لیے، بالکل جو ہمیں اویل کرنا چاہیے، تمام مسلمانوں کو اویل کرنا چاہیے. صبح ہم سحری کے لیے اٹھتے ہیں، سب سے پہلے اٹھتے ہی ہمیں 2 4 8 10 رکعتیں جتنا ٹائم ہو تہجد پڑھنی چاہیے، اللہ سے رجوع کرنا چاہیے. اس کے بعد سحری کریں، اس کے بعد فجر کی نماز پڑھیں اور ذکر الحمدللہ. تو بس اس طرح پورا دن ہے. مصروفیات ہوتی ہیں، بزنس ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، سوشل ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، اور بس پھر افطار ہوتا ہے گھر پہ. بڑا مزہ آتا ہے گھر پہ افطار کرنے میں. تو اس طرح جو ہے پھر تراویح ہوتی ہیں. تو یہ سلسلہ ہے رمضان شریف میں، تمام چیزیں ساتھ چل رہی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. آمین آمین آمین. جناب میرے ساتھ موجود ہیں اپنا سہیل میمن صاحب. سر آپ کی جانب آؤں گا. سب سے پہلے تو مجھے ہم چونکہ سر نے پیکج کی بات کی تو میں یہیں سے بات کا آغاز کروں گا. زیان کا میں نے سنا ہے کہ بہت اچھا کوئی پیکج وغیرہ آپ نے دیا ہوا ہے، ہم تو بتاتے ہی ہیں، ذرا تفصیلاً بتائیں زیان کے بارے میں. سر زیان کا پیکج بالکل ماہ رمضان کے مبارک ماہ میں دیا ہوا ہے، اور یہی سوچ کے دیا ہوا ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو. کیونکہ یہ ہم بھی اللہ سے توقع اسی چیز کی رکھتے ہیں کہ جس طرح سے ہم گنہگار خطا کار بندے ہیں، تو یہی امید رکھتے ہیں کہ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے گا، ہماری خطاؤں کو معاف کرے گا. تو ہم بھی سوچتے ہیں کہ لوگوں کے لیے جس طرح ہم اللہ سے فیور چاہتے ہیں، تو اس طرح سے اللہ کی دی ہوئی ہمت اور مدد سے سوچ ہوتی ہے کہ لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں. تو یہ ایک پیکج دیا ہوا ہے 80 گز کا، جو ہمارا 6 لاکھ روپے کا پلاٹ ہے زیان کا، وہ ابھی رمضان کی اسپیشل آفر پہ ہم نے 5 لاکھ روپے کا دیا. اور جو 9 لاکھ روپے کا 120 گز والا ہے وہ 7.5 لاکھ، اس پہ 1.5 لاکھ روپے کا ہمارا ڈسکاؤنٹ ہے. بالکل زبردست. اسی بات بھی کروں گا آپ سے، چونکہ ہمارے دیکھنے والے یہ چیز دیکھتے بھی ہیں اور پوچھتے بھی ہیں، اور یقینی طور پہ ہمیں جو ہے نا وہ ان چیزوں کا بہت زیادہ لوگوں کی طرف سے رسپانس بھی آتا ہے. جی اسلم بھائی آپ کی جانب آؤں گا دوبارہ سے. حیدرآباد سٹی ویلفیئر آرگنائزیشن جو آپ رن کر رہے ہیں، چلا رہے ہیں، اور میں دیکھتا ہوں. اچھا جی سر، زیان کا مجھے ایک چیز جو ہے نا وہ پہلے بتائیں ذرا. سوال آیا میرے پاس کہ زیان جو ہے وہ اس کی کوئی این او سی ہے، وہ رجسٹرڈ ہے، لوگ اگر پلاٹنگ کریں تو؟ بالکل اچھا سوال ہے آپ کا. دیکھیں بات یہ ہے کہ زیان ریزیڈنسی جب ہم نے اسکیم سٹارٹ کی تھی، سٹارٹ سے پہلے ہی ہم نے طریقہ کار ہمارا یہ تھا کہ پہلے ہم نے جگہ کی پیمنٹ کی، اس کے بعد اپنے نام ٹرانسفر لیا، اس کے بعد ہم نے ساری این او سیز کلیئر اور اپروو کرائیں، ٹاؤن پلاننگ سے ساری کلیئر چیزیں کروائیں، اور اس کے بعد ہم نے اس پہ ورکنگ کی. عموماً کیا ہوتا ہے کہ آج کل لوگ یہاں پیمنٹ کرتے ہیں اور این او سی اپروو بھی نہیں ہوتی اور کام شروع کر دیتے ہیں اور بکنگ لینا شروع کر دیتے ہیں. آگے لوگوں کے لیے بڑے مسائل پیش آتے ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں. الحمدللہ ہم بکنگ کرنے سے پہلے بھی اپنے کلائنٹ کو یہ چیزیں دکھاتے ہیں، اور ہمارے اس پہ ساری چیزیں مینشن ہے، سروے نمبر وغیرہ. چلیں جی زبردست ہو گیا جی. تو میں یہاں پہ جو ہے نا وہ تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا بات کو. اور علامہ ارسلان صاحب موجود ہیں چونکہ آج ہمارے ساتھ. تو علامہ ارسلان صاحب کل دن تھا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا، تو مجھے ذرا ان کے حوالے سے کل بات چیت نہیں ہو پائی تھی، تو کچھ ارشاد فرمائیے. کہ 10% میرے پاس ایسی ہے کہ جن کی وجہ سے میں باقی ازواج مطالعات میں فخر کرتی ہوں کہ وہ فضائل جو مجھے حاصل ہے کسی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں حاصل نہیں ہے. اور کچھ روایت میں آتا ہے کہ 4% بھی ایسی. تو بعد وہ فضائل بتا دوں جس سے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ ازواج مطالعات کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا خاص مقام مرتبہ و منصب ہے. آپ فرماتی ہیں کہ حضور علیہ السلام کی ازواج مطالعات ان میں واحد میں تھی جو کماری تھی. اور حضور علیہ السلام کی علامہ صاحب مائک والا لے لیجیے گا ذرا، آواز میں کچھ. جی ہاں مائک دیکھ لیجیے گا. بالکل. لیکن ازواج مطالعات کے اندر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک خاص مقام مرتبہ منصب ہے.
اور آپ خود فرماتی ہیں کہ مجھے 10 فضیلتیں کم و بیش ایسی دی گئی ہیں جو باقی ازواج مطہرات کو حاصل نہیں۔ سب سے پہلی تو یہ کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے تمام ازواج میں واحد ہوں جو کماری، اس کے علاوہ کوئی بھی زوجہ کماری نہیں تھی۔ اور خود فرماتی ہیں کہ میں واحد زوجہ ہوں کہ جن کے والدین مہاجر ہیں، باقی ازواج مطہرات میں سے کسی کے بھی والدین مہاجر نہیں تھے۔ پھر فرماتی ہے کہ میں واحد زوجہ ہوں کہ جس کی پاک دامنی و طہارت کا بیان اللہ نے آسمان سے نازل کیا۔ سبحان اللہ۔ اور آپ فرماتی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جب وصال ہوا تو اس دن میری باری تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہی گھر میں موجود تھے، اور جس وقت آپ نے وصال فرمایا اس وقت آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جسم اقدس، آپ کا سر مبارک میرے سینے اور گلے کے بیچ میں تھا، یعنی وہ ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ اور آپ فرماتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ایسا خاص انعام مجھے عطا کیا کہ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام میرے ساتھ بستر میں موجود ہوتے تب بھی وہی نازل ہو جاتی تھی۔ اس کے علاوہ کچھ روایات میں یہ بھی بیان ہوا کہ آپ کو 4 فضیلت عطا کی گئی ہے، لیکن کم و بیش جو فضائل بیان کیے گئے ان کے تعلق سے وہ میں نے بیان کیے۔ خود حضور علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ سے اتنی محبت فرماتے تھے، اتنی محبت فرماتے، خود فرماتے کہ حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام میرے پاس ایک ریشمی کپڑے کے اندر کاغذ پہ بنی تصویر لے کر آئے تھے اور فرمایا کہ یہ عائشہ ہے، اللہ رب العزت نے آپ کے لیے اسے دنیا اور آخرت میں بیوی منتخب فرما دیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے ایک بڑی کمال فضیلت ہے، اور اس پر اپنی بات کو ختم کروں گا کہ آقا دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام سب سے زیادہ محبت فرماتے تھے اپنی بیٹی خاتون جنت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، جن کے حضور نے فرمایا فاطمہ تو بدعۃ منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ حضور ان سے فرماتے ہیں فاطمہ مجھے یہ بتاؤ اگر مجھے کسی سے محبت ہو تو کیا تم ان سے محبت کرو گی؟ اللہ۔ فرمایا بالکل۔ فرمایا کہ مجھے عائشہ سے بہت محبت ہے۔ یہ ایک خاص انعام، خاص امتیاز ہے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا کا۔ اللہ رب العزت ان کا حقیقی معنوں میں ہمیں ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین آمین۔ انشاءاللہ ہم علامہ ارسلان صاحب سے صحابہ کرام کا تذکرہ بھی انشاءاللہ بالکل ایسے ہی جناب علی۔ اچھا اسلم بھائی کے دوبارہ آؤں گا۔ اسلم بھائی میں آپ سے بات کر رہا تھا حیدرآباد سٹی ویلفیئر آرگنائزیشن، اس کا قیام کب ہوا اور کیا ضرورت پڑی کہ آپ نے یہ آرگنائزیشن بنائی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم کوئی 12-13 سال سے یا اس سے زائد عرصے سے ہم یہ ایک سوشل ورک کر رہے ہیں، اپنے طور پہ کافی وقت سے ہم یہ سوشل ورک کر رہے ہیں، یہ جو راشن ڈسٹریبیوشن یا اور بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں جو کہ وکیل ہیں، اس وقت سندھ ہائی کورٹ کراچی میں سرکاری وکیل ہیں، تو میرے بڑے اچھے دوست ہیں، انہوں نے کہا یار آپ یہ کام کر رہے ہوتے ہو، وہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ ان کی والدہ بھی بڑا کنٹریبیوٹ کرتی ہیں ہمارے ساتھ، عبد الجلیل زبیدی ان کا نام ہے ماشاءاللہ۔ تو انہوں نے کہا یار ایک این جی او جو ہے وہ رجسٹرڈ کرا لیتے ہیں، ایک اس پلیٹ فارم سے جو ہے اس کام کو شروع کر لیتے ہیں۔ تو وہ انہوں نے جو ہے مشورہ دیا اور ہم نے ایک حیدرآباد سٹی ویلفیئر آرگنائزیشن جو ہے وہ رجسٹرڈ کرا دی سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں، اور پھر اس طرح جو ہے وہ کام تو ہم پہلے سے ہی کر رہے تھے، وہ کام اب ایک تنظیم، ایک آرگنائزیشن کے تھرو شروع ہو گیا۔ لوگ تو وہی ہیں جو ہمارے اچھے دوست ہیں، بہت اچھے دوست ہیں، ہم مل کر کر رہے ہوتے ہیں، جو بھی ہمارے مخیر حضرات دوست ہیں، دوست جنہیں دوست کہتے ہیں، ان کے ساتھ مل کے ہم یہ کام کر رہے ہیں کافی عرصے سے، 10-12 سال ہو گئے الحمدللہ۔ تو بس اس طرح جو ہے اس کا قیام عمل میں آ گیا۔ صحیح۔ اچھا میں نے دیکھا آپ نے شہر حیدرآباد میں نا سب سے اہم مسئلے پر توجہ دی کہ جو کھلے ہوئے مین ہولز تھے۔ ہم نے دیکھا کہ اکثر و بیشتر اگر ہم سڑک پہ جا رہے ہیں تو بائک کا ٹائر اٹکے گا اس میں اور لوگ گریں گے۔ بعض دفعہ یہ دیکھا کہ بچے کھیلتے کھیلتے اس مین ہول میں گرے اور اس پہ اموات بھی ہوئی، میرے خیال میں ایسا بھی ہمارے پاس ریکارڈ آیا نا۔ تو اس پر جو توجہ حکومت وقت نہیں دے سکی، آپ نے دی، ایک تو بہت اچھا کام تھا۔ مجھے یہ بتائیے گا یہ شہر حیدرآباد کا درد کس وقت آپ کے دل میں پیدا ہوا؟ دیکھیے جی، جو کھلے مین ہول ہیں ان کے جو گٹر کے ڈھکن ہیں جو کیپ کہلاتے ہیں، ہم نے دیکھا سوشل میڈیا پہ کہ ایک بچی گر کے جہاں بھاگ ہو گئی، دوسری بچی گر کے جہاں بھاگ ہو گئی۔ تو حیدرآباد شہر میں ہم نے 2 ماہ میں دیکھا کہ 4 بچے گر کے جہاں بھاگ ہو گئے۔ تو ہم نے جو متعلقہ ڈپٹی کمشنر صاحب سے ان سے بھی رابطہ کیا، ہم نے اس وقت کے ایڈمنسٹریٹر ان سے رابطہ کیا، ایم ڈی واسا سے، ڈی جی ایچ ڈی اے سے، سب کو بتایا کہ بھائی کھلے مین ہول ہے، اس میں فیملیز جو ہے وہ موٹر سائیکل پہ جا رہے ہوتے ہیں بچوں کے ساتھ، اور اچانک جو ہے وہ کھلا مین ہول ہے،
रवानी में देख नहीं पाते हैं और गाड़ी इस तरह 4 बच्चे जब हमने देखा कि जहाँ बक हो गए और उन्होंने कोई तवज्जो नहीं दी तो फिर हमने फैसला किया कि ये हम अपनी मदद आपके तहत ये काम शुरू करते हैं और हमने जो है अल्हम्दुलिल्लाह हैदराबाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ये गटर के ढक्कन लगाए और उसके बाद फिर हमने गटर के ढक्कन हमारे दफ्तर में ला के रख दिए। एक नंबर हमने दिया हुआ था, उस पर रब्ता लोग करते थे कि भाई एक फला जगह पे गटर खुला है, हम कहते थे आ जाएं और ढक्कन ले जाएं, लगा लें ले जाके। तो इस तरह हमने तकरीबन 2000 से ज़ायद ढक्कन 2000 से ज़ायद 809 ढक्कन तो मैंने अपने हाथ से लगाए। उसके बाद ये सिलसिला चलता रहा और अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी कोई फ़ोन आ जाता है तो हम कहते हैं 2 दिन बाद आके ले जाएं, हम एक ढक्कन चाहिए हम 10 बनवा के रख देते हैं, फिर 10 ख़त्म हो जाते हैं फिर 10 बनवा के रख देते हैं। तो ये अल्लाह की रज़ा के लिए ये काम हमने शुरू कर दिया और सब ने इस काम को सराहा। और इसी तरह मतलब लॉकडाउन में आपने देखा होगा तकरीबन हमने हमारे जो दोस्त हैं मुखय्यर हजरात हैं उनके ताउन से लॉकडाउन में भी हमने बड़ा तकरीबन 50 लाख से ज़ायद का राशन जो है तकसीम किया और उसमें हमने सैलानी वालों की मदद ली। उनकी गाड़ी में हम राशन ले गए, कासमाबाद में वहाँ तकसीम किया, लतीफ़ाबाद में तकसीम किया, शहर में तकसीम किया। हमारा मुख्तलिफ़ प्लेटफार्म है, उसके जो है प्लेटफार्म से हमारे दोस्तों ने जो हमारे दोस्त हैं मैंने अर्ज़ किया कि वो दोस्त जो वाकई दोस्त होते हैं और हुज्जत वाले दोस्त होते हैं पर्सनली, तो हम जो है वो शर्म महसूस नहीं करते। हम उन्हें फ़ोन करते हैं, 1 दफ़ा फ़ोन करते हैं, 2 दफ़ा फ़ोन करते हैं, हम उन्हें वॉइस मैसेज भेजते हैं। तो वो जो दोस्त हैं और जो वाकई हुज्जत वाले हैं वो हमारे साथ ताउन करते हैं और वो अपनी आंखों से देख भी रहे होते हैं सोशल मीडिया पे। हम जब ये लगा रहे होते हैं और ये चीज़ें चला रहे होते हैं तो उसका मकसद ये होता है अवेयरनेस, दूसरे लोग भी देखें और वो आगे बढ़ें। जैसे सुहेल भाई है माशाल्लाह, आज इन्होंने तकरीबन कोई 350-400 लोगों को राशन तकसीम किया। इनका अपना एक प्लेटफार्म है ह्यूमन राइट्स का, तो मैं इन्हें भी मुबारकबाद पेश करता हूँ। इन्होंने भी ये सिलसिला शुरू किया। पहले ये कह रहे थे असलम भाई हम आपको दे देते हैं बैग, मैंने कहा आप हमें ना दें, आप अपने प्लेटफार्म से तकसीम करें। तो ये भी बेचारे ज़ाती तौर पे पर्सनली अपनी जेब से खर्च करके राशन देते हैं। ये दोस्तों से मदद नहीं लेते बल्कि ये दोस्तों की मदद करते हैं। इन्होंने मुझे भी कहा, कई मरतबा कहा, लेकिन चूँकि इनका अपना एक प्लेटफार्म है तो ये भी बेचारे अल्लाह ताला इन्हें जो है अच्छी सेहत दे, ये भी इस तरह के एफ़र्ट्स कर रहे होते हैं। और बड़ी खुशी की बात है कि इस तरह की मुख्तलिफ़ तंजीमें उन्हें आगे आना चाहिए। सैलानी ये काम कर रही होती है, उनके पास करोड़ों और अरबों रुपए के फ़ंड्स हैं ना। हम तो जो ज़ाती दोस्त हैं, पर्सनल हैं, जिनसे हुज्जत है, हम शर्म महसूस नहीं करते भाई। बिल्कुल। जब हम देखते हैं कि सत्तार ईदी जैसा कौमी अवार्ड याफ्ता शख्स, अल्लाह तबारक व ताला उसको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, वो जब मुस्तकीन के लिए रोड पे बैठ के भीख मांग सकता है तो हम भी, हमारे जो अच्छे दोस्त हैं जो 12 महीने हमारे साथ होते हैं, हम 11 महीने उनके लिए भी, उनको भी सर्विसेज दे रहे होते हैं, तो हम भी उनके लिए जो है सिर्फ रमज़ान शरीफ में हम उनसे दरख्वास्त करते हैं कि भाई हमारे साथ ताउन करें, और करते हैं। नाम बताने से मना किया है, सनतकार हैं, शोरूम हैं, अल्लाह ताला उनके रिस्क में बरकत अता फरमाए। और कोई ऐसे लोग हैं जो कॉल भी अटेंड नहीं करते हैं, तो दोस्त हमारे वॉइस मैसेज का भी जवाब नहीं देते। उनका नाम बताएंगे? तो उनका नाम नहीं बताएंगे। हाँ, उनका नाम नहीं बताएंगे। बात ये है कि जो आपने कहा हैदराबाद सिटी वेलफेयर सदर और ये चैम्बर चेयरमैन, मैं हैदराबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में चेयरमैन भी हूँ, मैं फेडरेशन पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स में भी हूँ। बात ये कि हमें अदना से समाजी कारकुन, सोशल वर्कर है, ठीक है। अगर मैं अभी आपको ये कहूँ कि जी मैं कोई लीडर हूँ और बड़ा कोई अपर क्लास का, तो मेरे जैसा 3rd क्लास आदमी कोई नहीं है। जो ताजिर लीडर होते हैं ना, वो ये थोड़ी बताते हैं मैं ताजिर लीडर हूँ, कभी भी नहीं बताते। वो तो नज़र आ रहे होते हैं कि ये ताजिर लीडर है। तो मेरे भाई, हमें सोशल वर्कर और हम ये काम कर रहे हैं। ये प्लेटफार्म तो एक गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट है, चले जी रजिस्टर्ड करा दी, NGO चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ओहदा मिल गया। तो बस मुख्तसर बताना आपको यही है कि जिन दोस्तों से जो वाकई हमारे दोस्त हैं, जिनसे हुज्जत है, हम उन्हें 1 नहीं 2 नहीं 6 दफ़ा भी फ़ोन करते हैं। लेकिन जब हम देख रहे होते हैं कि हम फ़ोन भी कर रहे हैं और वो फ़ोन उठा भी नहीं रहे और उसका जवाब भी नहीं दे रहे, बात ये है कि ये इदारे जो है ना, इदारे जो प्राइवेट इदारे होते हैं ना, इनमें लाखों रुपए के फंड्स भी होते हैं। वो लोग अपने वर्कर्स को जो है
बुरे वक्त में साथ नहीं देते, बीमारी में साथ नहीं देते, और राशन रमज़ान शरीफ में उनके घर में सहरी का अफ्तार का बंदोबस्त नहीं होता, वो नहीं करते। वो लोग हमसे रुजू करते हैं और हम जो है अल्लाह पाक के फजलो करम से हम उन्हें ये सहूलतें दे रहे होते हैं। तो बात ये कि इदारों में भी आजकल सुना होगा आपने, चमचागिरी का दौर है ना आजकल। कौन से सितारा इम्तियाज़ मिला है, तमगा इम्तियाज़ अभी मिला है बहुत सी अदाकाराओं को और पता नहीं किस किस को। तो हमें भी किसी ने कहा, तो हमने कहा यार हमारे पास पर्ची नहीं, हमारे पास तो पर्चे हैं, लेकिन हमें क्या पता कि पर्ची से ही मिलते हैं ये तमगे। तो हमारे पास तो पर्चे हैं, इस्लामाबाद में जाके बैठेंगे, ले लेंगे अगले साल। तमगा क्या मसला है यार। तो अल्लाह ताला का करम है। लेकिन जो ताजिर कहता है कि मैं ताजिर रहनुमा हूँ, जो कहता है कि मैं अपर क्लास हूँ, वो मैं कि उसको कहता हूँ वो थर्ड क्लास है। हाँ, वो अपर क्लास भी नहीं है, वो ताजिर रहनुमा भी नहीं है। समझे आप, बस ये जहन में रखें आप। मुझे एक सनतकार और एक बिल्डर ने ऑफर की कि आप हमारा सारा काम संभालें, मैं आपको वीवो देता हूँ, आप जो मर्जी घूमें फिरें और आप मेरे पार्टनर कहलाएंगे। मैंने कहा यार मुझे माफ़ फरमा दे, मैं गरीब आदमी सही हूँ। असलम भाई जैसा गरीब अल्लाह सबको करे। तो जनाब अली, लेकिन ये ज़रूर है कि गरीबों का जो है वो दर्द कम रखते हैं जी, और उनके लिए जो है वो यकीनी तौर पे काम भी कर रहे होते हैं। और हम लोग जो है वो रमज़ान मुबारक के महीने में ये देख भी रहे हैं कि किस तरीके से अभी जो राशन की तकसीम है, दीगर मामलात हैं, इस पर ही बात करेंगे। लेकिन चूँकि अब वक्त है कलाम का और फिर ब्रेक का, तो हम कलाम पर जाएंगे। जब ब्रेक के बाद आएंगे तो फिर ज़यान का भी जिक्र होगा और असलम भाई की दीगर जो समाजी खदमात उनका भी जिक्र होगा। तो जनाब अली कौन कारी मौजूद है हमारे पास? माशाल्लाह, पाकिस्तान के नंबर सनखा जनाब सैयद यासीम अली शाह साहब मौजूद हैं। गुजारिश करता हूँ शाह साहब हदिया नात पेश फरमाएँ। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई शुक्रगुज़ार हूँ, आपका उज़ैर भाई का और अनसब भाई का। तो मैं बजाते ख़ुद एक फ़ैन हूँ, बहुत अच्छा बोलते हैं माशाल्लाह। तो आप सबके सामने लब कुशाई करना वैसे तो मुश्किल है, लेकिन बहरहाल अपनी ड्यूटी हदियतन पेश करता हूँ कि ज़मज़म कौसर तस्नीम नहीं लिख सकता, ज़मज़म कौसर तस्नीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता, या नबी आपकी ताज़ीम नहीं लिख सकता। और मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूँ राहत, मैं अगर 7 समंदर भी निचोड़ूँ राहत, आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता, आपके नाम की एक मीम नहीं लिख सकता। कलाम पेश करता हूँ। इस तरह से बढ़ती है खैरात मदीने में, इस तरह से बटती है खैरात मदीने में, कम लगते हैं साइल को 2 हाथ मदीने में, कम लगते हैं साइल को 2 हाथ मदीने में। ऐ काश मेरे दिन रात इस तरह से हो तकसीम, ऐ काश मेरे दिन रात इस तरह से हो तकसीम। हर सुबह नजफ में हो, हर रात मदीने में, वाह भाई वाह, वाह हर सुबह नजफ में हो, हर रात मदीने में। और जो रात थी तुरबत में, अच्छा इसके साथ थोड़ा इजाफी ये बात कह दूंगा कि आज शहीद अमजद साबरी की बरसी भी है, उसके हवाले से कि जो रात थी तुरबत में वहशत के अंधेरों की, जो रात थी तुरबत में वहशत के अंधेरों की, अमजद ने गुजारी है वो रात मदीने में, अमजद ने गुजारी है वो रात मदीने में, कम लगते हैं साइल को 2 हाथ मदीने में। और जिन तारों की किस्मत में ऊंचाई लिखे खालिक, जिन तारों की
قسمت میں اونچائی لکھے خالق بن جاتے ہیں وہ تارے ذرات مدینے میں بن جاتے ہیں وہ تارے ذرات مدینے میں. اور دعائے پروردگار عالم زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ جو ہے سرکار کے روزے کی زیارت فرمائے کہ جو لب نہیں کہہ پاتے آنسو میرے کہہ آئے, جو لب نہیں کہہ پاتے آنسو میرے کہہ آئے کہ قابو میں نہیں رہتے جذبات مدینے میں, قابو میں نہیں رہتے جذبات مدینے میں, کم لگتے ہیں سائل کو دو ہاتھ مدینے میں. اور آخری شعر کہ اے موت ابھی رک جا آگے مجھے جانے دے, اے موت ابھی رک جا آگے مجھے جانے دے, ہو جائیں گے ہم دونوں پھر ساتھ مدینے میں, ہو جائیں گے ہم دونوں پھر ساتھ مدینے میں, کم لگتے ہیں سائل کو دو ہاتھ مدینے میں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. جناب سید یاسم علی شاہ نے بہترین انداز سے امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عقیدت کے پھول نچھاور فرمائے, مدینے کی بات کی. اللہ کریم ہم سب کو حاضری کا شرف عطا فرمائے. بالکل ناظرین اکرام, اور یہاں وقت تو ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہوا, دوبارہ آئیں گے تو بہت ساری گفتگو ہوگی, آپ رہیں گے ہمارے ساتھ. دیکھتے رہیے کرم ہے رمضان. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان. نسوا بیوٹی کریم پلس سیرم آپ کے جلد کی کرے مکمل حفاظت. نسوا بیوٹی کریم آپ کے چہرے اور ہاتھوں کو رکھے ٹون 1. نسوا بیوٹی کریم آپ کے جلد کو بنائے سافٹ اور گلوئنگ. اب سے نسوا NIP all products. شادی کی پہلی سالگرہ بہت بہت مبارک ہو. آپ کو بھی, لیکن صرف مبارک سے کام نہیں چلے گا. میرا گفٹ یہ رہا تمہارا گفٹ. واو, اپنا گھر, ہمارا گھر, زیان ریزیڈنسی. اس مہنگائی کے دور میں اپنا گھر بنانا ہوا ایک خواب, اور اس خواب کو حقیقت کے رنگ دیے کلاسک بلڈرز نے. زیان ریزیڈنسی فتح چوک حیدرآباد سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر ٹنڈو فضل روڈ سیری شہر سے متصل 80-120 گز کے ریزیڈنشل پلاٹس, کمرشل پلاٹ اور فارم ہاؤسز, 40 فٹ کے وسیع روڈ پر پارک, اسکول, چلڈرن پلے گراؤنڈ, ڈسپینسری اور مسجد جیسی بنیادی سہولتوں سے آراستہ. پانی, بجلی اور گیس کی سہولیات پہلے سے ہی میسر. ترقیاتی کام تیزی سے جاری. ٹاؤن پلاننگ اور میونسپل کمیٹی حیدرآباد سے منظور شدہ. اسکیم کا اپنا مین گیٹ, باؤنڈری وال اور اسپیشل سیکیورٹی. زیان ریزیڈنسی. اور تمہیں پتا ہے بکنگ صرف 50,000 روپے سے. واو, پھر تم ممی ڈیڈی کو بھی اپنے برابر میں گھر لے کے دیں گے. تو پھر دیر کس بات کی, آج ہی اپنی فیملی کے ساتھ اس پروجیکٹ میں پلاٹ بک کروائیں اور اپنے خوابوں کو دیں حقیقت کا روپ. زیان ریزیڈنسی, آپ کے خوابوں کی تعبیر. A project of Classic Group, Building Pakistan. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان.
नाज़रीन किराम, एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको हैदराबाद न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान नशरियात करम रमज़ान में। आप मुलाहिदा कर रहे हैं ऑटोबान रोड निमरा मस्जिद से बराह रास्त, और इनायत साहब ने हमें चाय भी ला दी है। तो वक्फे का फ़ायदा ही होता है कि चाय आ जाती है। तो अली साहब आपकी चाय का है? इनायतुल्लाह कमरानी साहब ने पिलाई है चाय। हाँ, इनायतुल्लाह कमरानी पिलाएंगे हमें पानी, लेकिन खैर अच्छी चाय बनाते हैं जी, कम से कम नींद उड़ जाती है, भले आपको टेस्ट में अच्छी लगे ना लगे, तो नहीं वैसे भी अच्छी चाय बनती है, चाय जबरदस्त है, चाय होती है और बेहतरीन चाय। जे भाई मेहमानों ने तारीफ कर दी, आज तो खुशी से इनका इंतकाल ना हो जाए, अल्लाह ताला रहम करे इनके ऊपर। जनाब आली खैर बहुत अच्छी शख्सियत है, और जो है वो बहुत अच्छा हमारा ख्याल करते हैं। सेट के ऊपर हम लोग यहाँ बैठे होते तो बैकअप पे सारा काम संभाल रहे थे जनाब इनायत साहब, इनायत अली कमरानी। जी हाँ, तो जनाब अली सही है जी। तो हम जो है वो आगे बढ़ाते हैं बात को, और सोहेल साहब मौजूद है, उनकी जानिब आऊँगा। सोहेल साहब मुझे ज़रा ये बताइएगा, जो ज़यान प्रेसिडेंसी है, अच्छा लोगों का एक सवाल ये भी होता है कि भाई आप लोग ये तामीर तो कर रहे हैं, लेकिन इसका जो तामीराती काम है वो कितना हो गया, कहाँ तक पहुँचा, कितनी स्पीड से चल रहा है, प्रोजेक्ट का मंसूबा जो है कितने अरसे का है, तो ज़रा इस पर डिटेल बता दीजिएगा, किधर कायम है तमाम तर चीज़ें। जी, ज़यान रेजिडेंसी जो हमारी स्कीम है वो टंडो मोहम्मद खान रोड जो है उसके साथ शेरी का बाज़ार जो शुरू होता है, टंडो मोहम्मद खान तो आगे तक चलता है, पूरा आगे तक रोड है, लेकिन हम शेरी पे स्टॉप है बिल्कुल, जो शेरी बाज़ार का, उसके साथ लिंक रोड जा रहा है, वो लगता है टंडो फजल, उसी को हैदराबाद रोड भी लगता है, वहाँ से विट थाना, हैदराबाद का विट थाना भी लगता है, और टंडो फजल रोड पे ही हमारी ये स्कीम स्टार्ट हुई, शेरी के बाज़ार के साथ ही आबादी के बीच में अल्हम्दुलिल्लाह हमारी स्कीम। और इसके अलावा जो स्कीम की मेच्योरिटी के हवाले से मैं आपको बताऊं, हमने जो 2.5 साल का लोगों को शेड्यूल दिया था कि हमें 2.5 साल में आप लोगों को मेच्योर करके देंगे, लेकिन हमारे कुछ क्लाइंट्स अल्हम्दुलिल्लाह हमें अच्छे मिले, ये हमारा गुड लक कह लें, और कुछ हमारी एक सोच थी कि हमें ये करना है और इंशाल्लाह करके दिखाना है, तो कुछ अल्लाह की मदद यूँ भी हमारे साथ थी। तो माशाल्लाह हमने अभी तक 1 साल के अंदर जो कहते हैं 80% मेच्योर कर लिया। उसमें मैं आपको बताऊं, रोड्स का काम हमारा हो चुका है, सेवरेज हमारी अल्हम्दुलिल्लाह डल चुकी है, मेन गेट बिल्कुल रेडी है, पोल्स हमारे लग चुके हैं, और ये मैं फेसबुक सोशल मीडिया पे भी अपने डालता रहता हूँ, लोग देखते हैं ये चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने एक चीज़ ये भी की हुई है लोगों के लिए आसानी, जो इतने भी हमारे क्लाइंट्स हैं, जैसे हमारे पास 160 प्लॉट्स हैं, 5 एकड़ 2 गुंठे की हमारी स्कीम है, तो उसमें से हमारे मिसाल है 130 हमारे सेल हुए, 80% हमारी मैच्योर भी हुई है स्कीम सेल के हवाले से भी। तो उसमें 130 जो क्लाइंट्स हैं उनका हमने बनाया हुआ एक ग्रुप बनाया हुआ है, ताकि हम वीक टू वीक जो भी काम होता है ना उसकी अपडेट्स देते हैं। दोबारा बताइएगा कितने प्लॉट्स में कितने हो गए मेंबर? 160 में से हमारे तकरीबन 128 प्लॉट्स बुकड है, ओके, 130 अपोजिट है, तो उसमें हमने वीक टू वीक हम अपडेट्स देते हैं कि आज ये गेट का काम करने जा रहे हैं, नेक्स्ट वीक का भी हम बताते हैं उसमें, उस वीडियो में, ग्रुप में हम वो वीडियो चलाते हैं कि हम नेक्स्ट वीक में ये काम करने जा रहे हैं। जब वो चीज़ें लोगों की तरफ जाती हैं और वो देखते हैं ना कि यार इन्होंने ये कहा था और करा है, और फिर पहले ये इस चीज़ का कहा था वो भी अल्हम्दुलिल्लाह हो चुका है, तो ये इससे ये फ़ायदा होता है हमें, आगे के पेमेंट हैं, क्लाइंट्स खुद वही क्लाइंट्स दे रहे होते हैं, यार हमारा एक फ्रेंड है उसे बुक कराने, बिल्कुल मोस्ट वेलकम। तो इस तरह से हमें बड़ी आसानी हुई। सही है जी, बिल्कुल ठीक हो गया। तो ज़यान का मैंने तकरीबन तफसीली हवाला जो है ना वो सोहेल भाई की ज़बानी पे आप लोगों को दिलवा दिया कि जो ज़यान है, क्या कह रहे हैं दोबारा बताइएगा, मुझे आपकी आवाज़ नहीं है। जी हाँ, बिल्कुल सही है। तो मैंने जो है वो तकरीबन जो है वो आपको ज़यान की तारीफ बता दिया। सोहेल साहब एक और चीज़ मैं देखता हूँ कि आपके अंदर भी हम देखते हैं समाजी खिदमत का जज्बा जो है ना वो भरा हुआ है, और ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन जो है आपके, आप उसमें भी साथ साथ काम कर रहे हैं, लेकिन उसके अलावा भी उससे हटकर भी जो आपने काम किए वो भी हैदराबाद के लोगों ने देखे हैं। तो ये जो समाजी खिदमत का जज्बा ये किस तरह पैदा हुआ, शौक़ कैसे हुआ इस चीज़? हाँ, अच्छा सवाल है आपका। बात ये है कि ये हमें ये कह लें कि विरासत में मिली। अच्छा। क्योंकि पहले मेरे दादा मेमन अस्पताल के चेयरमैन हुआ करते थे, और उनका मेडिकल डिपार्टमेंट भी उनके अंडर में होता था, एम्बुलेंस का डिपार्टमेंट भी उनके अंडर में होता था, अब्दुल अजीज़ सोरठिया। इसके बाद मेरे वालिद साहब मोहम्मद रफ़ीक सोरठिया, वो आँखों के अस्पताल जो ये लाइन्स क्लब वगैरह जितने भी कैंप्स लगते हैं वो पहले मेरे वालिद साहब की सरपरस्ती में लगा करते थे जब वो हयात थे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज भी
یہ جو لائنس کا جو پولیس گراؤنڈ میں ہمارا کیمپ لگتا ہے جس کے چیئرمین ہوتے ہیں ڈاکٹر اقبال ہارون صاحب، اس میں مردانہ جو ہمارا وارڈ ہے، جینٹس وارڈ جو ہے ہمارا، اس میں صاف ایک لائف ٹائم ڈونیٹ کیا ہوا ہے میرے والد صاحب کے نام سے، لیٹ لائل رفیق سوٹیا. اس کی وجہ ہے کہ ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے وہ ڈونیٹ کیا ہوا ہے. وہ صحیح، تو مطلب ان کو دیکھتے ہوئے، ہاں ان کو دیکھتے ہوئے پھر میرے اندر بھی، میں بھی دیکھتا تھا، تو آج میرے اندر بھی یہ جذبہ ہے، مجھے بھی یہ شوق ہے کہ اللہ نے اگر یہ جان دی ہے تو لوگوں کا فائدہ ہو سکے. اپنی مدد آپ کے تحت، جیسے اسلم بھائی الحمدللہ ایک حیدرآباد میں اچھا کام کرتے ہیں، اچھا نام رکھتے ہیں، اللہ کی دی ہوئی عزت ہے، تو الحمدللہ ہماری بھی یہی موٹو ہوتا ہے، سوچ ہوتی ہے کہ لوگوں کو فائدہ ہو کسی بھی طرح سے. جو اپنی مدد آپ کے تحت، جس طرح سے دوستوں سے کنٹریبیوشن ہو جاتا ہے بہت سی چیزوں میں، بہت سی چیزیں اس طرح کی ہوتی ہیں وہ ہم اپنی مدد آپ کے تحت بھی الحمدللہ کر لیتے ہیں. صحیح جی ہاں. اچھا ٹھیک ہو گیا، صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے جی. تو بہت سی چیزیں پتہ، ہم تو یہ سنتے ہیں کہ جو میمن ہوتے ہیں نا جی، وہ صرف پیسہ بچاتے ہیں، پیسہ لگاتے نہیں ہیں. کیا یہ سچ ہے؟ آپ کیا کہہ سکتے ہیں، ایسا ہے نہیں ایسا. لیکن میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں، میں سب سے زیادہ چیریٹی جو کرتا ہے دنیا میں وہ میمن کرتا ہے. اس کو آپ کسی بھی ادارے سے یا کسی بھی سسٹم کے مطابق آپ دیکھیں، سب سے زیادہ چیریٹی میمن کرتا ہے. چلیں جی، زبردست ہو گیا. صاحب آپ کی جانب آؤں گا، اور اب یہ دیکھتے ہیں کہ ماہ رمضان میں آپ ایک بہت بڑے پیمانے پہ راشن ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں، پھر جیسے سے عید قریب آتی ہے تو عید کے تحائف آپ کی جانب سے جانا شروع ہوتے ہیں. تو یہ جو جذبہ ہے، یہ جو راشن کا سلسلہ ہے، رمضان میں کم و بیش کتنے خاندانوں کو راشن فراہم کرتی ہے آپ کے آرگنائزیشن؟ جی، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ الحمدللہ رمضان سے ہٹ کر بھی یہ تو سال میں ہوتا ہے ایک پروگرام. میں نے ابھی لاک ڈاؤن کا ذکر کیا تھا آپ سے، اس کے بعد پھر بارشیں، سیلاب آئی، اس میں بھی ہم نے راشن بھی پہنچوایا، اور اس کے علاوہ کھانا تیار کرا کے بھی متاثرین کو پہنچایا، میڈیکل کیمپ بھی لگائے. اسی طرح جس طرح کھلے مین ہال ہے، اس کا ذکر ہوا ابھی. اس کے بعد اب جو رمضان شریف ہے، اس میں الحمدللہ ابھی تک 3 سیشن ہو گئے ہیں. پہلا سیشن ہوا، اس میں میرا خیال ہے 300 سے زائد لوگوں کو ہم نے فیملیز کو راشن دی ہیں. اللہ پاک دلواتا ہے ہمارے ہاتھ سے اللہ پاک دلواتا ہے، اور اس میں ہمارے مخیر حضرات دوستوں کا بھرپور تعاون حاصل ہوتا ہے. اس کے بعد دوسرا سیشن ہوا، اس میں بھی تقریباً 450 لوگوں کو راشن فراہم کیا گیا. پھر تیسرا سیشن ہوا، اس میں 250 لوگوں سے زائد فیملیز کو راشن بھی دیے گئے. کچھ بے روزگار لوگ ہوتے ہیں. میں ایک علاقے سے گزر رہا تھا تو میں نے دیکھا ایک صاحب، شاید رفیق کھوسو نام تھا ان کا، کیلے بیچ رہے تھے. وہ ایک شاپر کے اندر ہاتھ میں رکھ کے نا، میں نے گاڑی روکی، میں نے کہا بھائی یہ فروٹ ہاتھ میں بیچ رہے ہو آپ، کو ٹھیلا ویلا نہیں ہے؟ بولا نہیں ہے. میں نے کہا نہیں ہے، تو جیب میں سے میں نے اپنا کارڈ نکالا، وزٹنگ کارڈ، اسی کے ٹوکن بنا کے ہاتھ میں دے دیا، اس تاریخ کو آ جانا، ٹھیلا لے جانا. اور آپ کو جو ہے وہ ٹھیلا لگاتے ہیں، لیکن کرائے پر لیا ہوا انہوں نے، 100 روپے روز دیتے ہیں، وہ 3000 روپے مہینہ. انہیں بھی ٹوکن بنا کے دیا کہ جی آپ بھی لے جائیں. اسی طرح کئی بچیاں ہیں جو سلائی، اور کئی یتیم بچیاں اور بیوہ ہیں جن کی شادیاں ہونی ہیں، تو سلائی مشینیں بھی دی ہیں ہم نے. تو یہ اس طرح کا سلسلہ یہ تو سالانہ رہتا ہے. سوٹ بھی دیتے ہیں لیڈیز کو، مردانہ سوٹ بھی، یہ بھی ہم دیتے ہیں. اور یہ تمام سب کچھ اپنے دوستوں کے تعاون سے ہی ہم کر رہے ہوتے ہیں. ماشاءاللہ میرا بیٹا ہوتا ہے آسٹریلیا میں، وہ بھی ہمیں فل سپورٹ کر رہا ہوتا ہے. اور ایک مزیدار بات آپ کو بتاؤں، جب ہم گٹر کے ڈھکن لگا رہے تھے تو ماشاءاللہ ایک سرکاری افسر جناب امجد شیخ صاحب SSP حیدرآباد نے مجھے کہا کہ ہمارا حصہ بھی ڈالیں، گٹر کے حوالے سے جو آپ کیپ لگا رہے ہیں اس میں ہمارا حصہ بھی ڈالیں. اس کے علاوہ بھی راشن ڈسٹریبیوشن میں بھی انہوں نے، جب میں گیا ان کے پاس کسی کام سے، تو سوشل میڈیا پہ تو سب دیکھ رہے ہوتے ہیں نا، تو انہوں نے کہا کہ راشن میں بھی ہمارا حصہ ڈالیں، اور آپ بہت انہوں نے مجبور بھی کیا. تو پھر ہم نے کہا کہ انشاءاللہ تعالیٰ پھر کوئی ایک ایسا سیشن کریں گے جس میں پورا مکمل آپ کا ہی جو ہے وہ سلسلہ ہوگا.
تو اس طرح کے سرکاری افسر ہیں ماشاءاللہ، میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ایک سرکاری افسر وہ بھی اس طرح کے سماجی کاموں میں انٹرسٹ لے رہے ہوتے ہیں، اور وہ ماشاءاللہ حیدرآباد میں ہیں، ان کے بڑے کارنامے حیدرآباد میں، کرمنل ان کا نام سن کے ایسے بھاگ جاتے ہیں جب وہ یہاں پر آتے ہیں پوسٹنگ. تو اس وقت انہوں نے جو ماشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں فیس بک پہ کئی مقابلے ہو رہے ہوتے ہیں اور سارے اوپر جا رہے ہوتے ہیں، کئی زخمی بھی ہو رہے ہوتے ہیں. تو بہترین افسر ہیں حیدرآباد شہر کے لیے. یہ تو ہے. کشمور میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا یہ جو کچے کے ڈاکو ہیں نا، ان کا جو اشر کیا تھا وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور انہیں بھی قومی ایوارڈ ملا ہے، تمغہ شجاعت ماشاءاللہ انہیں ملا ہے. تو ایسے لوگوں کی قدر کرنی چاہیے. لوگ کام ہیں سب کے ہوتے ہیں، کوئی بھی چلا جائے وہاں پہ دفتر میں ہنستا ہوا باہر نکلتا ہے. کوئی بھی کوئی ضروری نہیں ہے کوئی سفارشی ہو، تعلقات والا. ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں سامنے بیٹھ کے لوگ اپنے مسئلے لے کر آتے ہیں. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ایسے افسران بھی ہیں اور ایسے افسران بھی ہیں. ابھی تمغہ امتیاز کا ذکر چل رہا تھا، امتیاز ہی ہے، شجاعت کا نہیں، یہ جو ملا ہے ابھی لوگوں کو، ہاں، تو اس کا بھی ابھی ذکر چل رہا تھا. تو بات یہ کہ وہ تو چلے ایک دور کی بات ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ مسئلہ نہیں ہے میرے جیسے آدمی کے لیے وہاں تک. لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں تو جو تمغہ جو بھی چاہیے نا وہ اللہ سے چاہیے. جو ہم کام کر رہے ہیں یہ کرتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے. اللہ کی مخلوق کو، خلق خدا کی ہم کو خدمت کرنی ہے اور اس کا صلہ اللہ سے چاہیے. لیکن ہمیں افسوس ہوتا ہے جو حیدرآباد کے سول افسران ہیں نا، انہیں تھوڑی توفیق نہیں ہوتی ہے کہ یار کوئی بندہ حیدرآباد میں کام کر رہا ہے تو اس کی حوصلہ افزائی کی جائے. اس کو بلا کے ایک 500 روپے کی کوئی شیلڈ ہی دے دیں. اس کو ایک، مجھے گورنر صاحب نے الحمدللہ جب ایک کراچی پریس کلب کے ایک صحافی دوست نے بتایا کہ یہ اسلم خان دیسوالی ہے اور اس طرح ان کی یہ خدمات ہیں، تو انہوں نے مجھے اجرت پہنائی. ایک تقریب میں آپ دیکھ لیں فیس بک پہ لگی ہوئی ہے. تو یہ گورنر بھی عوامی گورنر ہے ماشاءاللہ. میں اس کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں. بات اور یہ سرکاری افسران کی جو ہمارے حیدرآباد کے افسران ہیں ان کو بھی چاہیے، سہیل بھائی جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو سماجی خدمات انجام دے رہے ہیں، ان کے ساتھ جو ہے وہ ان کی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. بالکل ایسا ہی، بالکل ایسا ہی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے. ہم حیدرآباد سٹی ویلفیئر آرگنائزیشن کے پلیٹ فارم سے کوئی بھی جب پاکستانی قومی ایونٹ ہوتا ہے تو اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. ہم ریلی نکالتے ہیں، کشمیر کا ایشو ہو، پاک فوج کے حوالے سے ہو. الحمدللہ یہ پاک فوج ہے، ہماری فوج ہے، ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں. ہمارے قومی سلامتی کے ادارے ہم انہیں بھرپور سپورٹ کرتے ہیں اور ہمیں سپورٹ کرنا ہے ان کو اور انہیں مضبوط سے مضبوط بنانا ہے. وہ بھائی ہم جو بڑے آرام کی نیند سو رہے ہیں نا، رات کو بڑے مزے سے سو رہے ہوتے ہیں، تو وہ بارڈر پہ وہ جوان جاگ رہے ہوتے ہیں، ہماری حفاظت کر رہے ہوتے ہیں. روز دیکھ رہے ہیں کئی لوگ شہید ہو رہے ہیں، تو وہ ہمارے بارڈر کی حفاظت کر رہے ہیں. اور جو دہشت گرد ہے جو پاکستان کو تباہ برباد کرنے پہ تلے ہوئے، تو ہمارے پاک فوج کے ادارے ہی تو ہیں جو پاکستان کو بچا کے رکھا ہوا ہے. تو بھائی بات یہ ہے کہ سماجی کام کرنا چاہیے اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے. شو بازی لوگ کر رہے ہوتے ہیں، ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگ شو بازی کر رہے ہیں بلا وجہ کی. یہ شو بازیاں اچھی تھوڑی ہیں. تو بہرحال کوئی مسئلہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ سب کو جو ہے نیک ہدایت دے. آمین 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 آمین. اچھا علم بھائی، آپ کا جو کردار چیمبر آف کامرس میں بھی ہے اور عادل صدیقی صاحب کے ساتھ آپ بھی ایک سب کمیٹی کے چیئرمین ہیں، تو مجھے بتائیے گا کہ حیدرآباد چیمبر آف کامرس انڈسٹریز میں آپ کا جو کام ہے وہ کس طرح ہے، اور عدیل بھائی کے ساتھ مل کر کام کرنے کا ایکسپیرینس کیسا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، عدیل بھائی ایک بہترین تاجر رہنما ہے، صنعت کار ہے. میں اپنے منہ سے کہہ رہا ہوں نا، وہ نہیں کہتا اپنے منہ سے. جو اپنے منہ سے کہے کہ میں تاجر رہنما اور میں اپر، تو میں نے کہا وہ تھرڈ کلاس آدمی ہے. اس نے کبھی نہیں کہا میں تاجر رہنما. صدر ہے نا، اللہ نے عزت دی اس کو. بات یہ ہے میرے بھائی، بہترین تاجر ہے، صنعت کار ہے، بڑی پیار ہے، بڑا اس کے اندر محبت ہے، بڑا اخلاق ہے. ابھی عمرے پر ہے، سب کو دعاؤں میں یاد رکھا ہوا ہے. تو حیدرآباد چیمبر آف کامرس ایک ادارہ ہے تاجروں کا، چھوٹے بڑے تاجروں کا ادارہ ہے. لیکن آج کل اداروں میں کچھ دیکھا یہ گیا ہے کہ چمچہ گیریاں بہت ہیں. جو چمچہ گیری کرے گا تو اس کو بڑا فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا، اس کو آگے رکھا جائے گا. پہلے بھی چیمبر تھا، وہاں پہ بھی فلاں کوئی شاہ صاحب تھے، یہاں پر بھی کوئی فلاں شاہ صاحب.
تو اس طرح کی چیزیں جو ہے نا یہ مطلب بڑی افسوسناک ہیں. بات یہ ہے کہ جو کام کر رہا ہے میرٹ پہ، ہم تو بھائی اللہ سے ڈرتے ہیں، کسی سے ڈرتے نہیں ہیں، نہ ہم کسی چیمبر کے محتاج، نہ ہم کسی ادارے کے محتاج، سمجھ گئے. ہم اپنا کام کرتے ہیں، کام کر کے لوگوں کو دکھاتے ہیں. کسی سے ڈرنا ورنا نہیں ہے، اللہ سے ڈرنا ہے. ٹھیک ہے. اور پاکستان ہے، پاکستان کے لیے ہمیں کام کرنا ہے، پاکستان کی حفاظت کے لیے جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے، جو ہم جس قابل بھی ہیں، ہمیں پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے. پاکستان کے قومی سلامتی کے اداروں کے لیے بڑھ چڑھ کر کام کرنا چاہیے، انہیں سپورٹ کرنا چاہیے. آج کل جو ٹرینڈ چلا ہوا ہے کچھ ذاتی مفادات کے لیے سیاسی پارٹیاں جو پرابلم کریٹ کر رہی ہیں، تو اللہ کا کرم ہے کہ یہ وقت بھی گزر جائے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. تو جو ہماری ایک دشمن ہے وہ ہیں یہودی. آپ نے سنا ہوگا، راہ کا نام سنا ہوگا. وہ ہمارے ملک کو جو ہے ڈسٹرب کرنے میں لگے ہوتے ہیں. تو اب ہم تو ہیں تاجر، تو ہم تو جو بھی ہمارے لائق کوئی کام ہوتا ہے جو ہم سپورٹ کر سکتے ہیں اپنے اداروں کے لیے ہم کرتے ہیں. ان کے لیے ریلیاں بھی لگاتے ہیں، پورے بینر بھی لگاتے ہیں شہر میں، اور انہیں ہمیں سپورٹ کرنا ہے. تو باقی جہاں تک سیاست کا تعلق ہے وہ سب کے سامنے ہے. حالیہ الیکشن ہوئے ہیں، اس میں جو کچھ ہوا ہے سب نے آنکھوں سے دیکھا ہے. تو ہمارے جو منتخب نمائندے ہیں جنہیں ہم منتخب کرتے ہیں، تو وہ اگر چلیں جو ہو گیا پہلے پچھلے دور میں جو ہوا، اب تو کم سے کم یہ کہ یہ کھنڈر بنا ہوا ہے حیدرآباد شہر. تو ہماری گزارش ہے کہ حیدرآباد شہر، قاسم آباد ہے، سٹی ہے، لطیف آباد ہے، رورل ایریاز ہیں، ان میں ہمارے نمائندوں کو چاہیے کہ کام کریں، بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. بالکل ایسا ہی ہے. اسلم صاحب ایک چیز میں آپ کو بھی بتاؤں، ہم لوگ چونکہ حیدرآباد نیوز کے ذریعے سے نا ایک مہم چلا رہے ہیں اس وقت، کیونکہ آپ ماشاءاللہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر، سوشل ورک کے اوپر. تو ہمارا حیدرآباد نیوز نے جو ہے وہ ایک مہم یہ سٹارٹ کی ہے کہ جو ہمارے امام صاحبان، مؤذن صاحبان ہوتے ہیں، جو فاضل کرام، علماء کرام ہوتے ہیں، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ مساجد میں 5 وقت کی نماز پڑھا رہے ہیں، اذان دے رہے ہیں، صفائیاں کر رہے ہیں، لیکن ان کی جو تنخواہیں ہوتی ہیں وہ بہت معمولی سی ہوتی ہیں. مطلب وہی جو مسجد میں چندہ ہوگا نا جمعے کو ملا کے، تو وہ 4 جمعے کا ملا ہوا چندہ، اس سے وہ تنخواہ ان کی مختص ہوتی ہے اور وہ دی جاتی ہے. پھر وہ اتنی کم ہوتی ہے کہ اس سے گزارا ممکن ہی نہیں ہے. تو حیدرآباد نیوز نے حکومت وقت سے یہ اپیل کی ہے کہ بھئی انہیں جو ہے نا وہ گورنمنٹ جاب دی جائے، یعنی انہیں گورنمنٹ گریجویٹ افسر بنایا جائے، ان کے لیے کمیشن ہو، اور ان کے لیے بھی کوئی اسکیل پاس کر دیا جائے، تاکہ جب وہ ہمارے پاس ریٹائرڈ ہوتے ہیں جس طرح، تو جب وہ 60 سال کی عمر کو پہنچے تو کم از کم ان کو پینشن وغیرہ مل رہی ہو، دیگر چیزیں ہوں، تاکہ وہ لوگ بھی اچھی زندگی گزار سکیں. تو یہ ہم لوگ کر رہے ہیں مطالبہ، جس پر ہمارے پاس MLA صاحب آئے تھے، ان سے بھی کہا تھا، 2 MPAs آئے تھے، ان سے بھی کہا تھا، کیونکہ آپ کی بھی ایک ورث ہے شہر حیدرآباد کے اندر، اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کی آواز بھی بالا حکام تک پہنچتی ہے. تو اس موقف پر آپ کیا کہیں گے؟ کیا یہ درست ہم نے آواز اٹھائی ہے؟ یہ حیدرآباد نیوز کا بہترین اقدام ہے، اور میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ بہترین انہوں نے ایک آواز اٹھائی ہے. لیکن بات یہ کہ جو ہمارے حکمران ہیں اور ہمارے جو سیاستدان ہیں نا، یہ ان کا کام ہے. آپ نے ایک آواز اٹھائی ہے، ان تک پہنچائیے. یہ ان کا کام ہے کہ ہمارے جو عالم ہیں، عالم دین ہیں، مسجدوں کے امام ہیں، مؤذن ہیں، ان کو جو ہے بالکل سرکار کو اپنی مساجدیں ان لوگوں کو بالکل فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہو گیا جی. جناب عالی، چونکہ ہمارے پاس یہاں دوسرے بریک پر جانا ہے، لیکن اسلم صاحب کو بھی جو ہے وہ مصروفیات کے بعد کہیں جانا ہے، تو سر میں چاہوں گا کہ شہر حیدرآباد کے دیکھنے والوں کو آپ جو ہے وہ کیا پیغام دینا چاہیں گے ایز اے سماجی رہنما ہمارے دیکھنے والوں کو، شہر حیدرآباد کے لوگوں کو؟ حیدرآباد کے لوگ بہت ہی پیار کرنے والے لوگ ہیں. بزنس کمیونٹی ہو، سول سوسائٹی ہو، سب لوگ محبت کرنے والے لوگ ہیں. اور ان سے میں یہی کہوں گا کہ اپنے آس پاس، اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، رمضان شریف کا مقدس مہینہ ہے، کئی سفید پوش لوگ ہیں جو ہم راشن ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں وہ نہیں آتے، نہ کوئی ٹوکن لینے آتا ہے، نہ راشن لینے آتا ہے. ایسے لوگوں کو تلاش کریں اور گھر گھر ان کو راشن پہنچائیں. ہمارے ایک بہت اچھے دوست ہیں، اعظم چوہان ان کا نام ہے، ان کی بھی جو ہے عائشہ ظہور ویلفیئر ہے، بہت ہی مہربان ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں اچھی صحت عطا فرمائے. وہ یہ کام کرتے ہیں، کوئی فوٹو سیشن نہیں ہے،
میں نے بھی آج انہیں کچھ گھر بتائے ان کے علاقے میں تھے کہ فلاں دکاندار ہے, اس نے یہ بتایا, تو ان بیچاروں نے مجھے کہا کہ یہ بیگ آج رات کو ان کے گھر پہنچ جائیں گے. تو بات یہ ہے کہ ہمارے لوگوں کو جو بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں, سول سوسائٹی سے تعلق رکھتے ہیں, صنعت کار ہیں, دکاندار ہیں, اور ان کو یہ چاہیے کہ جتنا بھی وہ حصہ ڈال سکتے ہیں اور وہ حصہ ڈالیں. ہم یہ کوئی رمضان شریف میں کام نہیں کرتے. آپ کی دعا سے, اللہ پاک کے فضل و کرم سے میں اپنی ذاتی حیثیت میں ماہانہ بھی یہ سسٹم چلا رہا ہوتا ہوں. اچھا. یہ جو ویلفیئر کا سسٹم ہے یہ اللہ تعالیٰ ہمارے ہاتھ سے, کیونکہ اس میں میرا بیٹا ہوتا ہے آسٹریلیا میں, وہ مجھے مکمل سپورٹ کرتا ہے. تو ماہانہ بھی ہمارے یہاں پہ یہ کچھ سسٹم چل رہا ہوتا ہے. راشن کا بھی ماہانہ وظیفہ بھی ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں. جس لائق اللہ پاک نے ہمیں بنایا ہے ہم یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. بالکل جی, زبردست ہو گیا جی. اور اب چونکہ ہمارے پاس جو ہے وہ وقت قلیل ہے, تو اسلم صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے, آج نشریات کا حصہ بنے, کیونکہ آپ کی مصروفیات اور آپ نے جانا ہے. سہیل صاحب تحفہ دیں گے زیان پریزیڈنسی کی جانب سے اسلم صاحب آپ کو, تو آپ یہ تحفہ بھی وصول کیجئے. جناب علی سبحان اللہ کہتے ہیں اگر ہم لوگ آ جائے گا جی. ماشاءاللہ, جزاک اللہ خیر. اللہ تعالیٰ انہیں اچھی صحت عطا فرمائے اور ایسے یہ تحفے مجھے دیتے رہے ہر مہینے. ہر مہینے اب روز تو نہیں کہہ سکتا نا میں. اب یہ ویسے مجھے ہر سال سوٹ بھی پہنچاتے ہیں, شلوار قمیض کا اچھا سا, تو ابھی اب پہنچائے نہیں, ابھی انتظار پہنچا دیں گے انشاءاللہ. اچھا, کیونکہ ریان کا ذکر نکلا ہے تو اسلم صاحب زیان کے متعلق بھی کچھ چند الفاظ زیان ایجنسی کے بارے میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ انہوں نے سارا اس کے بارے میں بتایا, بڑا فیئر, شفاف, بہترین. بلڈرز بڑے 2 نمبر ہوتے ہیں, 2 فائلیں بنائی ہوئی ہوتی ہیں. انہوں نے بہترین, ابھی یہاں دیکھو نا رمضان کا پروگرام ہے, اس میں ماشاءاللہ ان کا جو پروجیکٹ ہے اس کو بھی اچھی کوریج مل گئی. اس کا فائدہ تو آپ کو پہنچے گا نا, ایسے تھوڑی آپ نے ماشاءاللہ اتنا لمبا انٹرویو چلایا. تو بہرحال یہ ہے کہ ہمیں پلاٹ تو نہیں چاہیے ان سے, اور بس ان کی دعائیں چاہیے. اور یہ بھی بیچارے بڑے اچھے سوشل ورکر ہیں, ان کی ٹیم بھی ماشاءاللہ بڑی اچھی ہے. خواتین کے عالمی دن کے موقع پر انہوں نے بڑے بہترین پروگرام کیے, تو میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. جناب علی بہت شکریہ. اسلم کیمرے کے اپنا انتخاب میں ارشاد بھائی بھی بیٹھے ہیں, ان کو بھی ہمیں پیچھے. بالکل, ارشاد بھائی صاحب کا بہت شکریہ کہ آپ تشریف لائے نشریات میں. اور مذہبی محفلوں کو بھی ارشاد بھائی بہت ساتھ دیتے ہیں. مذہبی محفلوں میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو آباد و شاد. کون ہے ارشاد بھائی؟ ارشاد بیگ صاحب دامت برکاتہ اللہ. اچھا ماشاءاللہ, وہ SSP صاحب کے ایڈیشنل PRO ہیں, فوٹوگرافر جو کہلاتے ہیں. ماشاءاللہ وہ بھی بہت اچھے سوشل ورکر ہیں, اور وہ میری حیدرآباد سٹی ویلفیئر آرگنائزیشن کے پیٹرن ان چیف ہے, سرپرست ہے میرے بھائی. وہ میرے ساتھ ہوتے ہیں ہر وقت. جو خاموش بیٹھے تھی دیر سے, انہوں نے بتایا بھی نہیں. وہ آج ہماری کہیں شہری ہے جم خانہ میں نا, سبحان اللہ. تو ابھی ہم نے ساتھ جانا ہے, تو وہ بھی آئے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں بھی اچھی صحت عطا فرمائے. ان کو بھی ساتھ نہیں سر, وہ کسی نے بلایا ہوا ہے. میرا پروگرام ہوگا تو میں بالکل حیدرآباد میں اس کی ٹیم کو کراؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کے پروگرام میں تو بغیر بولے آئیں گے ہم, کیونکہ ہمارا اپنا پروگرام ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے, اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ مدرسے کی بھی ماشاءاللہ خدمت کرتے ہیں یہ, اور مدارس کے حوالے سے بھی ان کو میں اپریشیٹ. بالکل ہے. اور تاج رہنما سبھی شیخ صاحب بھی موجود ہیں ہمارے پاس جو ہے نا وہ سائٹ پر, تو ان کو بھی ہم خوش آمدید کہتے ہیں. اور بہت شکریہ جناب علی. کیک بریک کے بعد آپ کو ملے گا انشاءاللہ. یہاں لے کے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دوبارہ آئیں گے. سہیل صاحب موجود ہیں, بہت ساری باتیں بھی ہونی باقی ہیں. رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے کرم ہے رمضان. کرم ہے رمضان, کرم ہے رمضان. निस्वा ब्यूटी क्रीम प्लस सीरम आपके जल्द की करे मुकम्मल हिफाजत. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके चेहरे और हाथों को रखे टोन 1. निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके जल्द को बनाए सॉफ्ट और ग्लोइंग. अब से निस्वा. NIP ऑल प्रोडक्ट्स. शादी की पहली सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो. आपको भी, लेकिन सिर्फ मुबारक से काम नहीं चलेगा. मेरा गिफ्ट ये रहा तुम्हारा गिफ्ट.
वाओ, अपना घर। हमारा घर। जयान रेजिडेंसी। इस महंगाई के दौर में अपना घर बनाना हुआ एक ख्वाब, और इस ख्वाब को हकीकत के रंग दिए क्लासिक बिल्डर्स ने। जयान रेजिडेंसी फतेह चौक हैदराबाद से चंद किलोमीटर के फासले पर, टंडो फजल रोड, सेरी शहर से मुत्तसिल। 80-120 गज के रेजिडेंशियल प्लॉट, कमर्शियल प्लॉट और फार्म हाउसेस, 40 फीट के वसी रोड पर पार्क, स्कूल, चिल्ड्रन प्ले ग्राउंड, डिस्पेंसरी और मस्जिद जैसी बुनियादी सहूलतों से आरास्ता। पानी, बिजली और गैस की सहूलियात पहले से ही मुयस्सर, तरक्याती काम तेजी से जारी। टाउन प्लानिंग और म्यूनिसिपल कमेटी हैदराबाद से मंजूर शुदा। स्कीम का अपना मेन गेट, बाउंड्री वॉल और स्पेशल सिक्योरिटी। जयान रेजिडेंसी। और तुम्हें पता है, बुकिंग सिर्फ 50,000 रुपए से। वाओ, फिर तो मम्मी डैडी को भी अपने बराबर में घर लेके देंगे। तो फिर देर किस बात की? आज ही अपनी फैमिली के साथ इस प्रोजेक्ट में प्लॉट बुक करवाएं और अपने ख्वाबों को दें हकीकत का रूप। जयान रेजिडेंसी, आपके ख्वाबों की ताबीर। अ प्रोजेक्ट ऑफ क्लासिक ग्रुप, बिल्डिंग पाकिस्तान। करम है रमजान, करम है रमजान, करम है रमजान, करम है रमजान। निस्वा ब्यूटी क्रीम प्लस सीरम आपके जल्द की करे मुकम्मल हिफाजत। निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके चेहरे और हाथों को रखे टोन 1। निस्वा ब्यूटी क्रीम आपके जल्द को बनाए सॉफ्ट और ग्लोइंग। अब से निस्वा। NIP all products। शादी की पहली सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो। आपको भी, लेकिन सिर्फ मुबारक से काम नहीं चलेगा। मेरा गिफ्ट। गिफ्ट? ये रहा तुम्हारा गिफ्ट। वाओ, अपना घर। हमारा घर। जयान रेजिडेंसी। इस महंगाई के दौर में अपना घर बनाना हुआ एक ख्वाब, और इस ख्वाब को हकीकत के रंग दिए क्लासिक बिल्डर्स ने। जयान रेजिडेंसी फतेह चौक हैदराबाद से चंद किलोमीटर के फासले पर, टंडो फजल रोड, सेरी शहर से मुत्तसिल। 80-120 गज के रेजिडेंशियल प्लॉट, कमर्शियल प्लॉट और फार्म हाउसेस, 40 फीट के वसी रोड पर पार्क, स्कूल, चिल्ड्रन प्ले ग्राउंड, डिस्पेंसरी और मस्जिद जैसी बुनियादी सहूलतों से आरास्ता। पानी, बिजली और गैस की सहूलियात पहले से ही मुयस्सर, तरक्याती काम तेजी से जारी। टाउन प्लानिंग और म्यूनिसिपल कमेटी हैदराबाद से मंजूर शुदा। स्कीम का अपना मेन गेट, बाउंड्री वॉल और स्पेशल सिक्योरिटी। जयान रेजिडेंसी। और तुम्हें पता है, बुकिंग सिर्फ 50,000 रुपए से। वाओ, फिर तो मम्मी डैडी को भी अपने बराबर में घर लेके देंगे। तो फिर देर किस बात की? आज ही अपनी फैमिली के साथ इस प्रोजेक्ट में प्लॉट बुक करवाएं और अपने ख्वाबों को दें हकीकत का रूप। जयान रेजिडेंसी, आपके ख्वाबों की ताबीर। अ प्रोजेक्ट ऑफ क्लासिक ग्रुप, बिल्डिंग पाकिस्तान। करम है रमजान, करम है रमजान। क्या बात है, बिस्मिल्लाह, शुक्र जी। रहमत बरस रही है मोहम्मद,
کہ شہر میں رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں ہر شے میں تازگی ہے محمد کے شہر میں ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے حضور ایسا لگا کہ سامنے خود آ گئے حضور ایک نعت جب پڑھی ہے محمد کے شہر میں ایک نعت جب پڑھی ہے محمد ہر ایک بھرے رہا ہے یہ دامن مراد ہر ایک بھرے رہا ہے یہ دامن مراد مخلوق آ رہی ہے محمد کے شہر میں مخلوق آ ہے محمد کے شہر میں دولت سکو کی ہر جگہ ہم ڈھونڈتے رہے دولت سکو کی ہر جگہ ہم ڈھونڈتے رہے آخر یہ مل گئی ہے محمد کے شہر میں آخر یہ مل گئی ہے محمد کے شہر میں آپ کو حیدرآباد نیوز کی خصوصی رمضان نشریات کا رمضان میں جو کہ آپ ملاحظہ کر رہے ہیں براہ راست حیدرآباد نیوز کی اسکرین پر نمرا مسجد آٹوبان روڈ سے اور بہت ہی پیارا کلام ہم سماعت فرما رہے ہیں جناب محترم محمد فیصل غوری صاحب شہر حیدرآباد کے مشہور و ممتاز ثنا خاں بہترین انداز سے پڑھنے والے ثنا خاں آپ نے جوائن کیا بہت پیاری نعت پیر الحاج سید فصیح الدین سہروردی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی پڑھی ہوئی نعت آپ نے پڑھی اللہ کریم آپ کو مزید برکت ترقی عطا فرمائے شہر حیدرآباد کے اندر سہروردیہ نعت فاؤنڈیشن جو ہے کام کر رہی ہے اس کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ماشاءاللہ جیسے کہ ابھی پتہ لگا کہ علامہ رفیع صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں ان کو بھی ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں جی جناب جی جناب علی اور چونکہ اسلم صاحب ہمیں بریک کے بعد جو ہے وہ الوداع کہہ کے چلے گئے ہیں سہیل صاحب موجود ہیں تو ذرا آئیے اب اس طرح ہم بڑھتے ہیں آگے اور سہیل صاحب سے ذرا کچھ گفتگو کرتے ہیں سماجی کاموں پر سہیل بھائی مجھے بتائیے گا آپ چونکہ جنرل سیکریٹری ہیں ہیومن رائٹس یوتھ آرگنائزیشن کے تو یہ ہیومن رائٹس یوتھ آرگنائزیشن ہے یہ کرتی کیا ہے کیوں بنائی گئی تھی اور ابھی کیا کیا کام آپ لوگوں نے کر لیے ہیں
اور بیسکلی ہیومن رائٹس کے جو کام ایشوز ہیں وہ یہ ہے کہ جیسے کسی بھی شہر میں جیسے کوئی ادارے ہیں، کسی حوالے سے اگر کوئی رسپانس نہیں ملتا، کسی ایک عام آدمی کی کوئی رسائی نہیں ہوتی، تو اس پہ کوئی ہم سے رابطہ کرتا ہے تو ہم اس سے اپلیکیشن لیتے ہیں، اور اپلیکیشن لے کے پھر اسے کوئی بھی اگر ادارے کا کوئی ایشو ہوتا ہے، کسی بھی سسٹم کے حوالے سے اسے کوئی پریشانی پیش آتی ہے، جیسے یہ کہہ لیں کہ کوئی افسران اگر اس سے کوئی رسپانس نہیں دے رہا، کوئی تھانے میں کا ایشو ہے، ایک بندہ ایسا ہے کہ بہت اسٹرانگ ہے اور ایک بندہ بہت کمزور ہے، لیکن بس وہ کمزور کے ساتھ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ کیا رسپانس ہوتا ہے افسرانوں کا، اور طاقتور جو ایک ہوتا ہے کسی کا فون چلے جاتا ہے تو اس کے ساتھ کیا رسپانس ہوتا ہے ان افسرانوں کا۔ تو اس میں کیا ہے کہ ہم تھوڑا سا اپنا مدد آپ کے تحت ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم سے ہمیں کچھ اتھارٹیز ملی ہوئی ہیں، ہم سندھ گورنمنٹ سے کنیکٹڈ ہے، رجسٹرڈ ہے ہمارا ادارہ، تو اس پہ ہم بات کرتے ہیں افسرانوں سے تو وہ بڑا اوبلائز کرتے ہیں، اور جو بھی پریشانیاں لوگوں کو آتی ہیں اس پہ وہ ہمیں آسانیاں وہ ہوتی ہیں۔ آپ لوگوں نے بڑا بھی فائدہ ہوتا ہیومن ہے۔ رائٹس ڈے وغیرہ بھی سیلیبریٹ کیا تھا؟ ہاں، وومنس ڈے کے حوالے سے بھی ابھی سیلیبریشن کی تھی، بہت بڑی سیلیبریشن کی تھی اور بہت اچھا ماشاءاللہ رہا، اس میں کافی وومنس کی تعداد تھی، وہ بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہی ہوگا الحمدللہ۔ صحیح ہو گیا جی۔ جناب عالی حضرت علامہ ارسلان قادری صاحب، آپ کو جانب آؤں گا، آپ بہت دیر سے خاموش بیٹھے ہیں تو ذرا اچھا صحیح تو نہیں، میں طبیعت ٹھیک ہے، میں آپ لوگوں کی گفتگو سے محسوس ہو رہا تھا، تو آپ لوگ کے بولتے ہوئے بہت اچھے لگتے ہیں۔ اللہ اکبر، دیکھیے جب علی نقشبندی بیٹھے ہوں اور پھر بول رہے ہوں، رونق کے محفل ہیں، پھول جھڑتے ہیں جب یہ بات کرتے ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ بہت اچھا جناب علامہ صاحب، سوالات ذرا شروع کرتے ہیں، اور ہم چونکہ دینی معاملات کو دیکھ رہے ہوتے ہیں تو چونکہ علی صاحب تو ایک موضوع لے کر آئے ہیں، لیکن ایک سوال جو میرے ذہن میں آیا، چونکہ آج ہم 18ویں شب میں ہیں، 18واں روزہ سار کریں گے تو کچھ دیر بعد، اور یقینی طور پہ 2 دن بعد سے لوگ اعتکاف جو ہے وہ شروع کر دیں گے، تو میں چاہوں گا ذرا ہم اس کی بات کریں تو اعتکاف جو ہے اس کے حوالے سے ذرا بتائیے گا کہ اعتکاف کی فضیلت کیا ہے، اور اس میں بیٹھنے سے کیا کیا فیض و برکات حاصل ہوتا ہے۔ اور ہم نے تو ویسے بھی 1 مہینے کا اعتکاف یہی کر لیا، نوے تو سنت الاعتکاف، جی ہاں، مسجد میں اعتکاف کریں، نمرہ مسجد میں، 1 مہینے کا اعتکاف۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وہ جو ہم نے اعتکاف یہاں کیا نا، اس کے اپنے الگ فضائل و برکات ہیں، وہ انشاءاللہ 29 رمضان کو مل جائیں گے۔ جی ہاں، وہ ہمارے جو حضرت صاحب ہیں وہ ان پہ منحصر ہے۔ کیونکہ اعتکاف کے تعلق سے آپ نے پوچھا ہے، ماشاءاللہ بہترین سوال ہے، اور بہت اچھے موقع پہ پوچھا ہے، کیونکہ 2 دن کے بعد لوگ مسجدوں کا رخ کریں گے 10 دن کے لیے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اعتکاف کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے 10 دن کا اعتکاف کرنے والا ایسا ہے کہ گویا اس نے ایک حج کیا اور ایک عمرہ کیا۔ یہ ایک فضیلت بیان ہوئی ہے۔ اعتکاف کا بیسکلی معنی ہوتا ہے دھرنا دینا۔ اچھا، دھرنے سے مراد، کیونکہ ہماری یہ اصطلاح جو ہے وہ کسی اور چیز میں استعمال ہوتی ہے، کیونکہ آئے دن کسی نہ کسی مسئلے پر کوئی سیاسی یا مذہبی دھرنا ہوتا ہے، یہ وہ دھرنا نہیں ہے۔ اس دھرنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ خدا کی بارگاہ میں آ کے بیٹھ جانا، اور اس نیت کے ساتھ بیٹھ جانا کہ جب تک مغفرت نہیں ہوگی اللہ میں یہاں سے پلٹوں گا نہیں، کیونکہ معتکف یہ اعتکاف سے نکلا، اس کا معنی ہوتا ہے ٹھہر جانا کہیں، تو اس کا ایک لغوی معنی ٹھہر جانا بھی بیان ہوا ہے، دھرنا دینا بھی ہوا ہے، اور اس کے مسائل واقع ہے بہت سارے ہیں۔ اعتکاف کی 3 اقسام بیان ہوئی ہے۔ ایک اعتکاف ہوتا ہے جو واجب ہوتا ہے۔ واجب وہ اعتکاف ہوتا ہے کہ اگر کسی نے بیماری تھی یا کوئی مسئلہ تھا، وہ منت مان لی کہ اگر یہ مسئلہ میرا حل ہوا تو میں اللہ رب العزت کے لیے 1 دن کا، 2 دن کا یا 10 دن کا اعتکاف کروں گا، تو اس اعتکاف کے لیے روزہ شرط ہے۔ وہ عام دنوں میں ہو سکتا ہے، رمضان کے علاوہ بھی، اور جتنے دن کی اس نے منت مانی ہے وہ اتنے دن کے لیے اعتکاف میں بیٹھے گا۔ ایک اعتکاف ہوتا ہے سنت، جو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت بھی ہے، اور وہ رمضان المبارک کے آخری عشرے میں کیا جاتا ہے، اور وہ سنت موقع علی الکفایہ ہے، یعنی مسجد کے علاقے میں جو اطراف میں لوگ رہتے ہیں، کچھ احباب نے بھی اگر اعتکاف کیا تو تمام لوگوں کی طرف سے ادا ہو جائے گا، اور اگر کسی نے بھی نہیں کیا تو پورا محلہ گناہ گار ہوگا۔ اچھا، اور ایک اعتکاف ہوتا ہے نفل۔ وہ اعتکاف وہ ہوتا ہے کہ آپ پورے سال میں 12 مہینے میں جب چاہیں مسجد میں داخل ہوں، آپ نوید سنت الاعتکاف کی آیت، یہ جو جز ہے، یہ پڑھ کے اعتکاف کر سکتے ہیں، تاکہ آپ کے لیے ضمن مسجد میں اسٹے کرنا، سونا یا کھانا کھانا، یہ سب چیزیں جائز ہو جائیں، تو وہ نفل اعتکاف ہوتا ہے۔ اور ویسے بہت فضائل و برکات ہیں، اس کے احکامات اب جب اعتکاف کے معاملے شروع ہوں گے تو پھر اس کے مسائل بھی انشاءاللہ آئیں گے، اور مجھے امید ہے ہمارے دیکھنے والے پھر اس کے مسائل جب پوچھیں گے تو اس پر بھی تفصیلی گفتگو انشاءاللہ کی جائے گی۔ اچھا، میں چاہوں گا کہ یار غار یار مزار کا تذکرہ، پھر
ایک بات ان کے لیے، پھر ایک بات حضرت عمر فاروق کے حوالے سے، ایک بات حضرت عثمان غنی کے حوالے سے، ایک بات حضرت مولا علی کے حوالے سے. میں جاؤں گا چاروں خلفائے راشدین کی بارگاہ میں جو ہے نا آپ کی میری ہم سب کی حاضری ہو جائے انشاءاللہ. بسم اللہ. جی آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ اچھا میرا ایک سوال تھا جو بہت سے لوگوں کو ہو سکتا ہے ذہن میں اس طرح کے سوال آتے ہوں تو ان کو ایک اچھا میسیج بھی جائے گا. تو جیسے آج ہم نے ایک اکثر ہم بیشتر ہم ایکٹیویٹیاں کرتے ہیں، بہت سی طرح کی مختلف ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں جس میں ہم اپنی مدد آپ کے تحت بھی کرتے ہیں، کچھ دوستوں کا بڑا کنٹریبیوشن ہوتا ہے. جیسے آج ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم سے ہم نے 200+ راشن بیگس ڈسٹریبیوٹ کیے. اس میں ہیومن رائٹس کے پلیٹ فارم سے میں نے اپنی مدد آپ کے تحت الحمدللہ 200+ راشن بیگس آج ڈسٹریبیوٹ کیے. لیکن میں اب جیسے اگر کچھ دوستوں نے اس میں زیڈ اکاؤنٹ زکوٰۃ کے اگر پیسے دیے ہیں اور اگر وہ اس میں ہمارے ساتھ اکاؤنٹ میں ہے، اب میرا یہ سوال یہ ہے کہ مثال ہم نے زکوٰۃ نکالی 4 لاکھ روپے کی، مثال ہے اگر ہماری زکوٰۃ بنی 4 لاکھ روپے کی اور 1 لاکھ روپے ہمیں دوستوں نے دیے تو وہ ہوگا ہمارے پاس 5 لاکھ روپے. 5 لاکھ روپے کی اگر ہم کوئی چیزیں پرچیز کرتے ہیں تو وہ اس کا سب ہم چیزوں کو مرج کر کے اس کو کٹوں میں ڈیوائڈ کر کے ہم دے دیتے ہیں. لیکن اگر جیسے مثال ہے اس میں ہمارے پاس کچھ تھیلیاں بچ گئی، یہ چھوٹی سی چیز، بہت اہم بات ہے، ایک 100 سی بچ گئی ہمارے پاس اور وہ ہم اس کو نارمل سے ہم نے گھر میں رکھ دی اور اس کو ہم نے اپنے چیز کو استعمال میں لے لیا. مقصد اگر ویسے ہمیں ضرورت ہوتی تو اسے ہمیں پیسوں سے خریدنا پڑتا. میرا سوال یہ ہے اپنے بالکل پیور پیسوں سے وائٹ منی سے ہمیں پرچیز کرنا تھا، لیکن وہ ہمارے پاس زیڈ اکاؤنٹ میں کوئی چیز پڑی اور نارملی بچ گئی، کوئی چھوٹی موٹی چیزیں بچ گئی، ٹیپ بچ گئی، کٹے بچ گئے، یا کسی بھی طرح کی چھوٹی موٹی چیزیں بہت سی عموماً بچ جاتی ہیں. لیکن وہ ہے کس چیز کے پیسوں سے لی ہوئی ہماری زکوٰۃ سے. اور عموماً اگر ہم نے وہ نارملی یوز کر لیا ہمارے پاس رہ گئی تو اس کے حوالے سے کیا مجھے یہ بہت اچھا سوال کیا اور میں تو اپریشیٹ کروں گا. بہت قابل غور سوال ہے، ہماری کرتے ہیں مطلب بٹ گیا ایک تھیلی لے کے چلو یار خیر گھر میں استعمال کر لو، یہ ہوتا ہے لوگوں میں. زیادہ جو قابل توجہ بات ہے وہ میں ان کی حوصلہ افزائی کروں گا اس بات پہ، کیونکہ دیکھیں سوشل ورک بہت لوگ کر رہے ہوں گے، سحری افطاری کروا رہے ہیں، تب اس بات پہ توجہ کسی نے دی نہیں ہوگی. ان کی توجہ ہے اس بات پہ، یہ بہت بہترین بات کی اور اس کا جواب جو انشاءاللہ وہ سب تک جائے گا ان کے توسط سے. یہ زکوٰۃ ہے، زکوٰۃ کے مصارف ہیں کہ جہاں زکوٰۃ خرچ کی جا سکتی ہے وہ قرآن نے واضح بیان کی. بلی انما الصدقات للفقراء، فقیروں پر، والمساکین، مسکینوں پر، والعاملین علیہا، عاملین زکوٰۃ. عاملین زکوٰۃ وہ ہوتے ہیں جو گورنمنٹ نے محکمہ ایک مختص کیا ہوتا ہے، اس کے جو لوگ ہوتے ہیں جو زکوٰۃ لے رہے ہوتے ہیں وہ لوگ. والمؤلفۃ قلوبہم، مؤلفۃ القلوب مطلب ایک اس زمانے میں جو لوگ مسلمان ہوتے تھے ان کی دل جوئی کے لیے بھی زکوٰۃ ان کو دی جاتی تھی. پھر غارمین فی سبیل اللہ وابن السبیل، مقروض اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. اور اگر کوئی شخص اللہ کی راہ کا مسافر ہے اسے بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے. تو ایسے کم و بیش 8 مصارف بیان ہوئے ہیں. ایک مصرف اس میں سے منسوخ ہو گیا. بتانا آپ کو مقصود یہ تھا کہ اگر آپ نے یہ ایک احتیاط بھی رکھیے گا ہمیشہ اس بات میں اور دیکھنے والے بھی کہ جب آپ کوئی بھی کام ایسا کر رہے ہیں جو اس میں لوگوں کے لیے کوئی مالی مدد شامل ہو اور لوگوں سے مال لیں تو اس میں 2 چیزیں ذہن میں رکھیے. زکوٰۃ کا جو مال ہے اگر وہ دے رہے ہیں تو ان کو پہلے بتا دیں یہ زکوٰۃ ہے تو ہمیں بتائیں، اس کو پہلے سیپریٹ کر لیا جائے. کیونکہ زکوٰۃ کے خاص مختص مصارف ہیں وہ ان کے علاوہ کہیں لگ نہیں سکتی. یعنی زکوٰۃ کا جو مال ہے وہ مسجد میں نہیں لگ سکتا. بالکل ہے، حالانکہ ایک نیک کام ہے لیکن نہیں، کیونکہ مال کی نفع کی ہے اور اللہ نے اس کو ناپسند کیا. تو ایک تو یہ کر لیجئے کہ اس کو سیپریٹ کیجئے. دوسری بات یہ کہ ویسے زکوٰۃ کے علاوہ بھی کوئی آپ کو کوئی مال دیتا ہے تو آپ اس کو یہ لازماً کہہ دیں کہ ہمیں کلی اختیارات کے ساتھ دیں. یعنی صرف ہم افطاری کرا رہے ہیں اسی لیے نہیں دیں کیونکہ ہو سکتا ہے ہم کوئی نیک کام بھی اسی میں کر دیں تو وہ اجازت عامہ ہو جائے گی. تو پھر ہر نیک کام میں خرچ کرنے کی آپ کو اجازت ہو جائے گی. اچھا جو یہ بچ جاتا ہے مال اس کو جیسے آپ نے باقی چیزوں میں خرچ کیا لوگوں کو کھلانے میں پلانے میں، یہ بچ گیا اس کو لے جانے کی شرعاً اجازت نہیں. جو بندہ صاحب استطاعت ہے صاحب نصاب ہے خود کھا پی سکتا ہے اور اس پہ زکوٰۃ لینا اس پہ لازم نہیں ہوتا ہے، یعنی وہ اس لیول پر اس قابل فائنینشلی تو اس کے لیے وہ چیز استعمال کرنا بھی جائز نہیں ہوتا ہے. اب ایسی تھیلی موجود ہے، کہتے ہیں کہ اگر غلطی سے آپ کے پاس آ گئی اور بعد میں آپ کو خیال آیا اگر آپ کو وہ چیز مل گئی کہ ہاں یہ زکوٰۃ کی تھی تو آپ پھر اس کو کسی فقیر وغیرہ کو دے دیں. اگر آپ کو خیال آیا کہ آپ پتہ نہیں مکس ہو گئی کون سی ہوگی تو آپ غالب گمان ذہن میں یہ رکھیے کہ کتنی تھیلی ہو سکتی ہے، کتنا مال ہو سکتا ہے، کتنے پیسوں کی چیز ہو سکتی ہے. اتنا مال لے کر یعنی اتنا پھر آپ جیب سے لے کر آپ کسی فقیر وغیرہ کو دے دیں. یہ اس کے لیے بہتر طریقہ اگر آپ کو معلوم نہ ہو کہ بھائی یہ مال مکس ہو گیا یا کہیں ضائع ہو گیا. تو عموماً بہت سی چھوٹی موٹی چیزیں ہمارے پاس بچ جاتی ہیں. مثال ہے
देखा जाए तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है, लेकिन है हम हमारे पास किस पैसों की, हमें तो वो चीज़ देखनी है क्योंकि बड़ी बारीकी है। बेहतरीन सवाल है आपका। ये याद ध्यान में रखिएगा कि अगर कोई शख्स, क्योंकि ये जो आप माल जमा कर रहे हैं ये लोगों का माल है, ठीक है ना, इस पर बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज आती हैं। अगर कोई शख्स दुनिया में किसी का माल जायज़ खा लेता है, 3 पैसे जस्ट 25 पैसे में 4 आने बनते हैं, 3 पैसे खा लेता है, 3 पैसे, तो बरोज़ क़यामत उसको अपनी 7 तो बाद जमात नमाज़ी देनी पड़ेगी। ये यानी ये बहुत छोटा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है, और ये आफ्टर डेथ आपको समझ में आएगा। लेकिन बहुत अच्छी बात की बात, मैंने आपको हल बताया, और इसका अगर ऐसा हो गया हो तो इसका ये हल निकाल लीजिए, नेक्स्ट इंशाल्लाह ख्याल कीजिए। अच्छा, इसमें एक सवाल आया है मेरे पास जी, आप कुछ कह रहे हैं? सनत खां की तरफ। अच्छा, एक सवाल मेरे पास ये आया है कि भाई जो हम ज़कात और फितरा देते हैं, सभी साहब ने सवाल किया है कि अगर हम ज़कात और फितरा देते हैं तो क्या वो रिश्तेदारों को दे सकते हैं? ज़कात का तो खैर है हुक्म, फितरे का भी ज़रा इसका खास। बिल्कुल जी, जो ज़कात के अहकाम हैं वो फितरे की भी हैं, अगर वो मुस्तहिक है उन्हें भी दे सकते हैं आप। कोशिश करें कि पहले रिश्तेदारों में ही ढूंढें, और नहीं मिल रहे तो फिर वही बात है कि ज़कात के लिए जो मैंने पहले बात बयान की थी आपको, इज़्ज़त नफ्स का कितना ख्याल किया इस्लाम ने, कि ज़कात में ज़कात देना लाजिम होता है, आप उसको मालिक बना दें, उसको पता ही नहीं। फितरे में भी ऐसा हो सकता है, लेकिन फितरे के अंदर चांसेस बहुत ज़्यादा ऐसे हैं कि अगर आप देंगे तो सामने वाले को अंदाज़ा हो जाएगा, क्योंकि उसका टाइम मखसूस है, वो आप ईद के वक्त में देते हैं, तो उसको अंदाज़ा हो जाएगा यार ये 800 रुपये 1000 रुपये जो आए ये फितरा होगा, उसकी इज़्ज़त नफ्स मौजूद हो सकती है। तो अगर ऐसा नहीं हो तो दे दें, वरना फिर ये कि किसी फकीर को दें आप, लेकिन दे सकते हैं बाद में रिश्तेदार। सही हो गया जी। सैयद साहब, अभी जिस तरह मैंने असलम साहब जिक्र किया था, जो हम ये मुद्दा उठाए हुए हैं इमाम साहिबान मौज़िन साहिबान वाला, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? नहीं, बहुत अच्छा आपने एग्ज़ाम है आपका, उस पर तो काबिल में आपको तारीफ़ है ये, क्योंकि ये एक अच्छा एग्ज़ाम है। क्योंकि हमें सोचना चाहिए कि आजकल नॉर्मल से नॉर्मल भी 50,000 अंडर 50,000 वाले का मैं नहीं समझता कोई इस वक्त जो हालात और जो मामलात हैं कि वो गुजारा कर सकता है, बहुत मुश्किल है। और अभी जो मामला जा रहे हैं, हम जो हमें दिखाई दे रहा है, जैसे आज ही आज में सोना 8,000 रुपये तोले पे रेट बढ़ गया, और हमें ये बताया आगे सुनने में आ रहा है कि पेट्रोल 100 रुपये बढ़ने जा रहा है, 100 से भी प्लस। अब या तो वो वाली बात है कि मौत दिखा के बुखार में उतारना है आवाम को, पहले 106 रुपये दिखाए जा रहे हैं, फिर उसके बाद भले वो 50 रुपये का 40 रुपये का या 60 रुपये का बम गिरा दिया जाएगा आवाम पे, बढ़ा के दिखाते हैं, लेकिन गिराना फिर भी ये कोई मजाक ही आम आवाम के साथ। मैं समझता हूँ कि इतना बड़ा डिफरेंस आम आदमी कैसे मैनेज करेगा, समझ से बाहर है, बहुत मुश्किल है इस वक्त। बिल्कुल आपने अच्छा इक़दाम है आपका, और मैं अप्रिशिएट करूँगा, करना चाहिए, इस पर आवाज़ हमें भी बुलंद करनी चाहिए, और हम भी किसी प्लेटफॉर्म से इस पर बात करेंगे इंशाल्लाह, ह्यूमन राइट्स के प्लेटफॉर्म से, क्योंकि इंसानी हकूक़ में तो हमारे भी इख्तियार है, हमें बात करनी चाहिए। अच्छा, इस ताल्लुक़ से एक मैसेज मैं भी दूंगा मज़हबी लोगों को, कि एक वो कहते हैं ना कि अज़रा तमस्कुरी कहूँगा कि अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं और आप उसके लिए किसी से लड़ाई करते हैं, और जिसके लिए आपने लड़ाई की वो पीछे आपको छोड़ के भाग जाए, तो फिर बड़ी मतलब बेइज्जती फील होती है। अब मजहबी तबके के लिए ज़ाहिर यहाँ से आवाज़ बुलंद की जा रही है। इससे पहले MNA MPs भी आए थे, उन्होंने भी बात की कि वो करारदाद पेश करेंगे, और हम रोज़ाना की बुनियाद पर मेहमान से भी बात कर रहे हैं। तो मजहबी लोगों से ये गुजारिश है कि जितने भी अहबाब आपके लिए ये आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, आप अपने आप को उन लोगों से जोड़ें। बिल्कुल, यानी ये जाके वहाँ करारदाद भी पेश कर रहे हैं, ये सारे मामला भी कर रहे हैं, और आपकी तरफ से कोई भी एक्टिविटी ना हो, कोई भी अप्रिसिएशन ना हो, या आप खड़े ना हो खुद, ये मुनासिब नहीं होगा, क्योंकि हज़ारों लाखों की तादाद है। अगर वो साथ खड़े होंगे तो हमारा केस जो है वो मजबूत हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे। अच्छा अल्लामा साहब, मुझे एक सवाल और ये आया है कि भाई कोई शख्स है, जैसे इसको इस तरह समझ लीजिए कि मैं हूँ जिस पर ज़कात फ़र्ज़ हुई नहीं, जिसके वजह माल है कि ज़कात उसकी भी लाज़िम है, ठीक है। अली नक्शबंदी साहब है, इनका मदरसा 400 बच्चे, इन पर ज़कात वाजिब फ़र्ज़ हो गई, ये ज़कात दी गई, ठीक है। लेना या देना? देना, ये तो वैसे तो लेते, लेकिन यहाँ इस मामले में है कि देंगे, ठीक है। ठीक, आप पे फ़र्ज़ नहीं, इन पे हो गई, मुझ पे नहीं है, मतलब इन पर है। हाँ, मेरे पास हमारी नहीं कि मुझे ज़कात, ठीक है, इनके ऊपर है ज़कात देंगे। अब आप आए मेरे पास और आपने कहा यार मुझे ज़कात की ज़रूरत है, ठीक है। मैंने इनसे कहा कि भाई आप ज़कात के पैसे मुझे दें, मुझे किसी को देने हैं, तो जो थर्ड पार्टी यानी कि मैं जो ज़कात ले के मुस्तहिक तक पहुँचा रहा है, उसको सवाब मिलेगा ही नहीं? ये बड़ा टेक्निकल सवाल आया मेरे पास। बिल्कुल, ये मुस्लिम शरीफ की हदीस भी हुजूर ने फरमाया कि किसी ने कोई नेक अमल किया, यानी कोई नेक अमल किया और उसके साथ ताबून किया, तो जिसने ताबून किया है ना उसको उतना ही सवाब मिलेगा जितना जिसकी वो नेकी होती है। इसमें एक बात लाजिम है मैं आपको बता दूँ, क्योंकि आपने कहा कि जैसे मैं आपके पास चल के आया
तो ज़कात के मामले में ध्यान में रखिएगा, एक वाहिद, ये जो मसरफ मैंने बयान किया ना आज, इनमें वाहिद मिस्कीन होता है जो ज़कात मांग के ले सकता है, बाकी जो मुस्तहिक है ना वो मांग के ले नहीं सकते। ये ध्यान में रखिएगा बात। मतलब ज़कात देनी है या कोई ये बाकी सवाब वाली बात तो इंशाल्लाह बिल्कुल मिलेगा। अच्छा, राशन ऐसी बांट रहे हैं उसमें भी होगा? जी बिल्कुल, मतलब जो थर्ड पार्टी सवाब मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। तो मतलब उधर में सवाब मिल रहा है? मिल रहा है। वो ताउन वल बिर्रि व तक़वा, कुरान कहता है कि नेकी और तक़वे के अंदर जो है किसी के मुआवनत करो, मदद करो। बिल्कुल ठीक हो गया जी। मतलब उधर वगैरह हम तो मैंने मरा कर ले लिया, लेकिन जो शख्स भी इस तरह से किसी को पहुंचा रहा है उसको सवाब मिल रहा है। तो उधर भाई को ज़कात का मतलब बेशक ना हो, लेकिन बहुत सारे मामलात में बहुत नेकियां मिलेंगी, बहुत सारा ताउन होता है उनका, है ना, हर चीज में ताउन उनका। माशाल्लाह इस तशरीयात में ताउन है, अली साहब के साथ ताउन है। ये जितनी नेकियां लोग सुन रहे हैं इनकी वजह से, ये चैनल इन्हीं का है। भाई क्या कह दिया आपने, तो बाइबल लूट दी बात है। जनाब अली, मदरसे का जिक्र हो रहा था, और चूंकि हम कई दिनों से ये दुआ कर रहे हैं कि रयान रेजिडेंसी के अंदर जो है वो आपको मदरसा मिले, तो जरा पहले तो मदरसे का बताएं मुझे ताकि हम दुआ करा लें। नहीं जी, दुआ तो इंशाल्लाह हो गई जब से तो माशाल्लाह मदरसा बहुत अच्छा चला है। हिफ्ज़ व नाज़रा दस्ती बहुत प्यारे अंदाज से 400 बच्चे कुरान पाक की तालीम हासिल कर रहे हैं। और मुखैर आज़ाद से भी हम गुजारिश करते हैं कि आप भी अपना कुछ हिस्सा डालें। रमज़ान करीम का महीना है और मैं जिस अंदाज से बेलोस बिलालच होकर 13 सालों से खिदमत कर रहा हूँ, अल्लाह ताला मेरी इस खिदमत को अपने मैं आप कुछ दुआ दे दें हम दोनों। जी हाँ, तो सर मैं तो दुआ देता हूँ, सुहेल साहब मौजूद है आज, कि भाई रयान रेजिडेंसी जो है वो इस वक्त बहुत अच्छा जो है ना वो पैकेज दे रही है। लाइक 80 गज के प्लॉट पे 1 लाख रुपए की डिस्काउंट है ना, और 120 गज के प्लॉट पे 1.5 लाख रुपए का डिस्काउंट आप लोग दे रहे हैं। तो मैं 2 दुआएं करता हूँ यहाँ पे कि कोई मुखैर शख्स अगर देख रहा हो तो एक प्लॉट दिलवा दे अली साहब को, ताकि इनका मदरसा वहाँ बन जाए। तो जो आबादी वहाँ पे बढ़ेगी, जब लोग वहाँ शिफ्ट शुरू होंगे, तो एक बना हुआ मदरसा वहाँ बच्चों को मिलेगा जहाँ वो दीनी तालीम हासिल कर सकेंगे। और अनकरीब अल्लामा अरसलान साहब की शादी, तो मैं तो ये भी कह रहा हूँ कि अगर कोई तोहफतन अल्लामा अरसलान साहब को गिफ्ट कर दे तो यकीन मानिए 4 चांद लग जाएंगे। अल्लाह करे ससुराल से सलामी में ही आ जाए। तो ये तो आपको वीडियो तो दिखानी पड़ेगी। नंबर मेंशन करो तो वो ससुराल वाले ये पैगाम पहुंच गया होगा, पहुंच गया जी हाँ, तेरे जीवन ससुरालियों तक पैगाम तो पहुंच गया। हम उनको फिर और एक्स्ट्रा डिस्काउंट देंगे अगर आपके ससुराल की तरफ से कोई आता है तो 1 लाख रुपए मैं ऑन चैनल कह रहा हूँ कि 1 लाख रुपए हम और एक्स्ट्रा चलेंगे। क्या बात है, 4 लाख रुपए हो गया ये मुमकिन। ये लेकिन बशर्ते कि आप रिजल्ट ससुराली जाए। पता पड़ा, हाँ पता पड़ा, कल ही मुझे फोन आ जाए सारे प्लॉट बुक करा। तो जनाब अली ये तो कमाल हो गया जी। तो कम अज कम अल्लामा अरसलान की शादी का घर तो आबाद हो जाएगा भैया जी। जनाब कलाम लेंगे हम, कोई कलाम भी लेंगे और इंशाल्लाह सभी भाई से केक भी लेंगे। अभी नहीं मगर वो आज नहीं आया है, आज आए हैं, खुशबू बता रही है। आपने देख लिया होगा, खुशबू तो नहीं बता रही आपको ये। मुफ्तमिद जनाब सैयद यासम शाह साहब से के हदिया अकीदत पेश बनाए। बिल्कुल, जज़ाकल्लाह, बहुत मज़ा आ रहा है, आपकी बहुत अच्छी ट्रांसमिशन है और यकीन कीजिए मतलब एक सुदूद की कैफियत है। किबला भी मौजूद थे, आपकी बातें भी सुनी। और अभी फैसल भाई मुझसे ये कह रहे थे कि जब आपने मदरसे के लिए जो है वो ज़मीन का कह दिया है, किबला ने भी कह दिया है, तो हम भी एक नात अकेडमी बना लेते हैं वहाँ पे जाके। तो वो भी बड़ा अच्छा लगा। बहरहाल चूँकि आज 18 रमज़ान है और कल से जो है हज़रत अली के हवाले से अयाम शुरू हो जाएंगे, तो नात हम पढ़ चुके हैं, तो मेरी ख्वाहिश थी छोटी सी एक मनक़बत का नज़ारा पेश करूं। ठीक है, तो पेश कर रहा हूं कि मदहे अली न होगी सरदार बार बार, मदहे अली न होगी सरदार बार बार, पैदा न होंगे मी समय तमार बार बार, पैदा न होंगे मी समय तमार बार बार। और सोए अली ये सोच के हिजरत की रात को, सोए अली ये सोच के हिजरत की रात को, कि मिलता नहीं है
बिस्तरे सरकार बार बार मिलता नहीं है सोए अली ये सोच के हिजरत की रात को मिलता नहीं है बिस्तरे सरकार बार बार। देखें कि करती है एक बार में दो टुकड़े जुल्फ़े का, करती है एक बार में दो टुकड़े जुल्फ़े का। मौला नहीं उठाते हैं तलवार बार बार, मौला नहीं उठाते हैं तलवार बार बार। देखें हाँ जी, लुत्फ आएगा आपको, और ये यकीन कीजिए आपके दिल में जो है मौला का इश्क है, मौला इसका जाता फरमाए कि देखें कि हंसना था एक बार तो खुल कर वो हंस पड़ी, हंसना था एक बार तो खुल कर वो हंस पड़ी। हंसती हंसती नहीं है काबे की दीवार बार बार, हंसती नहीं है काबे की दीवार बार बार। मक्ता पेश कर रहा हूँ, हालांकि मुझे पाबंद किया था 2 अशार के लिए। नहीं वक्त आपके पास, क्या कमाल। रोशन ज़मीर कर दे मुहिबों का ज़मीर, रोशन ज़मीर कर दे मुहिबों का ज़मीर। मौला ये कह के देते हैं अशआर बार बार, आका ये कह के देते हैं अशआर बार बार। मदहे अली न होगी सरदार बार बार, पैदा न होंगे मीसा में तमार बार बार। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, बहुत प्यारे अंदाज से आपने मरकबत पेश फरमाया। अल्लामा मोहम्मद रसलान कादरी साहब दामत बरकातुहुल आलिया, तज़किरा शान अबू बकर सिद्दीक चाहूँगा मैं आप करें, और जी हाँ, बातें तवील हैं, पड़ोसी खलील है। मैं जो है इख्तिसार के साथ ही बयान करूँगा। कुरान करीम ने बयान किया है, इन्नल लज़ीना यग़ुद्दूना अस्वातहुम इंदा रसूलिल्लाहि उलाइका लज़ीना इम्तहनल्लाहु क़ुलूबहुम लित्तक़वा लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम। तमाम सहाबा की शान बयान की जाती है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि वो जो मेरे महबूब की पास बैठ के आवाज़ों को पस्त करते हैं, अल्लाह ने उनके क़ुलूब को तक़वा के लिए पसंद कर लिया, और फरमाया लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन अज़ीम, और उनके लिए मग़फ़िरत और अजर अज़ीम है। आक़ाए दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा की शान, अज़मत, रिफ़अत, बुलंदी का मकाम मर्तबा ये है, कुरान करीम कहता है युअल्लिमुहुमुल किताबुल हिकमत व युज़क्कीहिम, कि इनका जो तज़किया नफ्स है और ज़ाहिरी इल्म है, उनसे इन्हें आरास्ता किया है सय्यद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। यानी वो ज़ात मुस्तफ़ा जिनसे गुनाह तो बहुत दूर की बात, ख़ता इज्तिहादी होना भी मुमकिन ना हो, वो जब ज़ात किसी का तज़किया नफ्स करती हो तो कितना पाकीज़ा किया हो। मौला सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला एक वाहिद सहाबी तमाम सहाबा में से जिनकी सहाबियत को कुरान ने बयान किया, वाहिद सहाबी, कमोवेश 1,14,000 के कमोवेश सहाबा हैं, और इसीलिए उलमा ने कहा है कि अगर इनकी सहाबियत पे शक भी किया जाए तो इंसान उसी वक्त दायरे इस्लाम से खारिज हो जाएगा, क्योंकि वो कुरान का इनकार करता है। जब गार का वाक़िया होता है और वो गार में मौजूद होते हैं तो अल्लाह फरमाते हैं इज़ यक़ूलु लिसाहिबिही ला तहज़न, जब मेरे महबूब ने अपने साहिब से कहा, यानी सहाबी से कहा अपने, ला तहज़न इन्नल्लाह माना,
غم نہ کرو اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ صحابی کا لفظ واحد قرآن میں مولا صدیق اکبر کے لیے بیان ہوا ہے، واہ فاروق اعظم کی بات، کیونکہ اختصار کے ساتھ بیان کرنا ہے انشاءاللہ جب مولا علی کا دین آئے گا پھر اس کو تفصیل سے بیان کریں گے انشاءاللہ۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے حضور نے فرمایا ان شیطان یفر من ظل عمر، میرا عمر وہ ہے کہ شیطان اس کے سائے سے بھی بھاگتا ہے۔ بیکاری کی تو بات ہی دور کی ہے کہ شیطان بیکار ہے، تو پہلے اس سے یہ بات تو واضح ہوئی نا کہ جو شیطان عمر کے سائے سے بھی بھاگتا ہو اس کی محفل میں عمر کا ذکر نہیں ہو سکتا، اور جہاں ذکر ہوگا وہ محفل شیطانوں کی ہو نہیں سکتی، ٹھیک ہے جی۔ آپ بات آئی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، یہ تو آپ بھی جانتے ہیں کہ انہیں ذوالنورین کہا جاتا ہے، کیوں یکے بعد دیگر رسول اللہ کے دو صاحبزادیاں ان کے نگاہ میں آئی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما ہے، مولا صدیق اکبر آتے ہیں اور آپ کے جو تہبند شریف ہے وہ ٹخنوں سے اونچا ہے، دستک ہوتی ہے، آپ پوچھتے ہیں کون ہے، حکم ہوا کہ صدیق اکبر ہیں، فرمایا آنے دو، پھر دستک ہوتی ہے پوچھا جاتا ہے کون ہے، بتایا گیا فاروق اعظم، آپ نے کہا آنے دیں، پھر دستک ہوتی ہے پوچھا گیا کون، فرمایا عثمان غنی، تو آپ نے اپنے تہبند کو نیچے کیا حیا کے لیے، صحابہ نے پوچھا کہ آپ نے ان سے حیا کی، فرمایا ان سے حیا نہ کروں، تستحییہ الملائکہ، اس سے تو فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ اب بات ہے علی کی، علی کا تذکرہ تو ہم انشاءاللہ کریں گے نا 21 کو، لیکن ایک بات کروں گا کہ رسول اللہ نے ایک بات بیان کی ہے، فرمایا من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں نا اس کا علی بھی مولا ہے، اور ایک جگہ فرمایا انا مدینۃ العلم علی بابوہا، کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ اب تمام جملہ صحابہ کی اگر بات کی جائے تو قرآن کریم فرقان حمید واضح طور پہ جملہ صحابہ کے لیے کہتا ہے کہ لقد رضی اللہ عنہم عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، جو بیعت رضوان والے صحابہ ہے کم و بیش 1400 صحابہ درخت کے نیچے بیٹھ کے بیعت رضوان کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے کہ محبوب جنہوں نے آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا اللہ ان سب سے راضی ہو گیا، واہ۔ پھر فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، تو جن سے اللہ راضی ہو گیا ہمیں چاہیے ہم ان سے راضی، جن سے اللہ راضی ہو چکا ہم ان سے ناراضگی پال کے بیٹھ جائیں گے، ان کی شخصیت پہ کوئی فرق نہیں پڑے گا، اس لیے کہ ان کے مقام مرتبے کو اللہ نے بلند کیا ہے۔ اور میرے آقا فرماتے ہیں، یہ حدیث بیان کر کے بات کو ختم کروں گا، حضور نے فرمایا کہ میرے صحابہ سے محبت کرو کیونکہ وہ تم سے افضل ہیں، اگر تم احد پہاڑ کے برابر بھی سونا خیرات کرو گے اور میرا صحابی ایک مد کھجور بھی اللہ کے راہ میں دے گا تب بھی تم ان کے مقابل نہیں آ سکتے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ کے متعلق اللہ سے ڈرو، اس لیے کہ جو ان سے محبت کرتا ہے وہ میری محبت کی وجہ سے محبت کرتا ہے، اور جو ان سے بغض رکھتا ہے الیاذ باللہ وہ مجھ سے بغض رکھنے کی وجہ سے ان سے بغض رکھتا ہے۔ اس لیے صحابہ کے تعلق سے ہمیں اپنا ایمان، ہمارا عقیدہ بہت شائستہ، صاف، شفاف رکھنا چاہیے، اس لیے کہ اگر ہلکی سی بھی کوتاہی یا غلطیاں ہوئی تو ہم اپنے ایمان سے ہاتھ دھو سکتے ہیں۔ یہ سوال اور ہے علامہ خان صاحب، کیونکہ اب وقت ہمارے پاس قلیل ہے، وقت کو ہم سمیٹیں گے ٹرانسمیشن کو۔ سوال یہ آیا ہے کہ ہم نے فطرہ اور زکوٰۃ کی بات کی جو رشتہ داروں کو دیا جا سکتا ہے، کوئی ایسے قریب رشتہ دار جن کو نہیں دیا جا سکتا؟ ہاں یہ وہ ہو سکتے ہیں جیسے کہ اگر شوہر ہے تو وہ اپنی بیوی کو نہیں دے سکتا کیونکہ وہ اس کی کفالت میں، ٹھیک ہے، ماں باپ اپنی اولاد کو نہیں دے سکتے کیونکہ اولاد ان کی کفالت میں، تو اس کا جو اصول ہے وہ یہ کہ اصول اور فرع کہتے ہیں، اصول فرع کہتے ہیں جو ددیال کے رشتہ دار ہو گئے، یعنی آپ کے دادا دادی یا پردادا وہ اور آپ کی اولاد۔ ننیال کے اندر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے نانا نانی اور پھر آپ کے جو نواسے وہ جو بھانجے وغیرہ ہوتی ہیں، تو یہ اصول ہے نا، اصول و فرع کہتے ہیں ان کو نہیں دیا جا سکتا، اس کے علاوہ جو ریلیٹو ہوں گے ان کو دیا جا سکتا ہے۔ بالکل ٹھیک ہو گیا جی۔ سہیل صاحب حیدرآباد کے شہری دیکھ رہے ہیں، ماہ رمضان کا مہینہ ہے، آپ کی سماجی خدمات سب کے سامنے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گے شہر حیدرآباد کو؟ میں یہی میسیج دینا چاہوں گا کیونکہ بڑا ٹف ٹائم چل رہا ہے لوگوں کے، عام لوگوں کے لیے، تو اللہ نے جس کو بھی صاحب حیثیت رکھا ہے وہ اپنے ارد گرد کے لوگوں کو دیکھیں اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ سب سے پہلا حق بھی ہمارا اسلام بھی اور حقوق بھی یہی کہتا ہے کہ ہمارے پڑوسی کے حقوق ہیں، تو سب سے پہلے ہم اپنے پڑوس میں دیکھیں، اپنے آگے پیچھے اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں، اور اس کے علاوہ آنے والے مقصد رمضان کے بعد جو عید کا ٹائم ہے اس میں بھی ہم ایک دن ایسا عید کے 3 دنوں میں سے ایک دن ہم ایسے لوگوں کے ساتھ سیلیبریٹ کریں عید کا دن جن کا ہم سمجھتے ہیں کہ آگے پیچھے کوئی دیکھنے والا، پوچھنے والا، سمجھنے والا نہیں ہے، اور ایک دن ہم ان کے ساتھ سیلیبریٹ کریں تو یہ خوشیاں ہماری دوبالا ہو جائیں گی۔ میں یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ ہمیں ایک دن الگ سے لوگوں کے ساتھ جو جن کا ہم سمجھتے ہیں کہ حق ہے ان کے ساتھ بھی بتانا چاہیے جن کا کوئی نہیں دیکھنے والا۔ بالکل ٹھیک ہو گیا جی۔ سہیل صاحب حیدرآباد نیوز کی کاوشیں آپ دیکھ رہے ہیں، بالکل اللہ پاک اس کے حوالے سے میں یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ عزور بھائی یہ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں، اور ایک بہت اچھا آپ لوگوں کا پروگرام اور اچھے ویوز ماشاءاللہ میں دیکھتا ہوں روز، اور بڑا مزہ آتا ہے، دلچسپی سے دیکھ رہا ہوں میں تو الحمدللہ۔
तो अली नक्शबंदी भाई हैं, आप अनसब कुरैशी साहब और अपना उज़ैर भाई, इसके साथ वो अपना हमारे ज़ैद लतीफ़ भाई और आपकी जो माशाल्लाह पूरी टीम काबिल तारीफ़ है। मकसद किसी मैं तो कहूँगा किसी तारीफ़ की मोहताज नहीं है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जो आप काम कर रहे हैं ये काबिल तारीफ़ है। सर बहुत शुक्रिया जी, अल्लाह ताला आपको मज़ीद तरक्की दे। आमीन आमीन। और जो काम आप कर रहे हैं शहर हैदराबाद में वो भी काबिल सताइश है। और बिलखुसूस जो इस वक्त ज़यान रेजिडेंसी में आपने जो एक स्कीम दी हुई है माह रमज़ान की, क्योंकि हम ये देखते हैं कि आजकल एक बहुत बड़ा वो तबका जो नौकरी करने वाला तबका है वो परेशान है अपने घरों को लेके, वो चाहता है उनका घर बने, लेकिन जो महंगाई का अंसर है वो बढ़ता जा रहा है। तो उस महंगाई के दौर में एक तो कम कीमतों में मिलने वाले रिहायशी प्लॉट्स, फिर उस पर भी मजीद डिस्काउंट, तो यकीनी तौर पे ये भी एक सदका जारिया ही है। इसकी मैं एक मेन चीज़ बताना भूल गया, वो लोगों को एक मैसेज भी हो जाएगा और एक अच्छी चीज़ है कि हमने 5 लाख का जो 6 लाख का हमारा प्लॉट है, 1 लाख का तो हमने उस पर वैसे डिस्काउंट डाल दिया है, 5 लाख का कर दिया। 5 लाख के बाद अगर हम जो एडवांस जो ले रहे हैं ना वो भी सिर्फ 1 लाख ही ले रहे हैं। इसके बाद टोटल हमने उनको इंस्टॉलमेंट, अच्छा जो पार्ट पेमेंट है, जो प्रोजेक्ट्स दूसरे जो आपने देखे होंगे वो हर 6 मंथ बाद 1 मंथली पेमेंट तो लेते हैं, हाफ ईयरली अलग लेते हैं। हमारे पास कोई हाफ ईयरली नहीं है। मकसद बिल्कुल नॉर्मल जो मुनासिब लोग जो समझते हैं कि हम कुछ बचा सकते हैं अपने आने वाले बच्चों के लिए, अपने आने वाले मुस्तकबिल के लिए, ताकि इन बच्चों का भी कोई मुस्तकबिल हो, तो उनके लिए नॉर्मल बिल्कुल 10,000 और एक 120 वाले में 15,000 आसान एक साथ है हमारी, जो मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि अमूमन लोग इतनी तो लाठियाँ भी डालते हैं। और ये एक मैच्योर हो जाती है स्कीम इस तरह से, जो प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ती है, क्योंकि लाठी अगर हम 2 साल में लेते हैं और 2 लाख की लाठी है या 4 लाख की लाठी है तो 4 लाख रुपये ही हमें मिलेंगे, लेकिन वो अगर 4 की चीज़ 8 पे पहुँच जाती है तो ये उसको सहारा मिल जाता है। बिल्कुल ठीक हो गया जी। जनाब अली, हम कलाम के जानब आगे बढ़ेंगे और मुझे हुक्म हुआ है उज़ैर भाई जानते हैं कि अगर हमें कलाम सुनवा दें। कलम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ। जनाब फैसल गौरी से। करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझे से दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता कई तू शाने करीमी का सदका, अता कई तू शाने करीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका, दिला दे इलाही रहीमी का सदका, न मांगूंगा तुझसे तो मांगूंगा किससे, तेरा हूँ मैं तुझसे
मरीजों की खातिर शिफा मांगता हूँ, मरीजों की खातिर शिफा मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता हूँ, करम मांगता हूँ, अता मांगता हूँ, इलाही मैं तुझसे दुआ मांगता बहुत प्यारा कलाम पेश करा जनाब, बहुत दुआया कलाम पेश करा जनाब मोहतरम मोहम्मद फैसल गौरी साहब ने। अल्लाह करीम आपको आबाद शाद फरमाए। क्या आमीन बात है। आमीन, बिल्कुल। और जो है वो यकीनी तौर पे आपकी आंखें भी जो है नम देख रहा हूँ मैं कलाम के दौरान जनाब हुई है। जनाब आली अल्लामा अरसलान साहब, चूँकि अब वक्त हमारे पास कलील है और हमने जो है वो ट्रांसमिशन को समेटना है, तो जनाब आली थैली में प्लेट में आप कह रहे हैं समेटने, थैली में प्लेट में। ये आपका सिलसिला गाने से शुरू होता है और गाने में खत्म होता है, यकीन मानिए। आखिर के तक अटेंड करते होंगे तो वो चीज़ें ध्यान में इनके रह गई है समेटा। आपने शायद देखा हो तो कार्टून्स आते हैं मोटू और पतलू, ठीक है, तो उसमें वो मोटू होता है ना, उसको समोसा दिखाएं तो उसके अंदर एनर्जी आती है, तो मुझे लगा हमारे मैं आपको यहाँ बताता चलूँ यासीन साहब, खासतौर पे आपके लिए पैगाम है। अल्हम्दुलिल्लाह हम जिस तरह खाते हैं उस तरह दीन का काम भी करते हैं। जिस तरह जिस तरह हम खाते हैं उस तरह दीन का काम खाते भी तो लगाते भी हैं। जनाब आली, वैसे इनकी सारी जो है वो पता नहीं क्या हो रही है, तो माशाल्लाह जा रहे हैं आप मदरसे में हो रही है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो सहरी आज कहाँ करेंगे? घर। अच्छा, घर पे। ज़ौजा मोहतरमा के हाथों के बने हुए वालिदा मोहतरमा के तो ज़ौजा नहीं बना दिया वालिदा। अभी माशाल्लाह अल्लाह करीम मेरी वालिदा को सलामत रखे। आमीन, आमीन, अभी तक आमीन। माशाल्लाह काम वो खुद ही करती हैं अपने हाथ से। अच्छा, और जो बेगमाट वालों की सहरी आती है उसका क्या होगा फिर? उसका तो फिर उज़ैर भाई उज़ैर नतीम नाजी साहब बताएंगे ना। अच्छा, मस्जिद में बैठा हूँ मैं, किसे बता दूँ? मैं तो चला जाता हूँ, आप लोग करते थे। जनाब आली, इनको जो है अपनी वालदा के हाथों के पराठे खाने, और जाहिर सी बात है वालदा हो तो फिर सहरी का मज़ा ही दोबारा हो जाता है। जी जनाब आली, मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा सुहेल साहब आपका, अल्लामा अरसलान साहब आपका, सना खातून आपका, मोहम्मद अली नक्शबंदी साहब आपका, हाथ तशरीफ लाए। और यकीनी तौर पे अब ये सिलसिला, अब यूँ कह लीजिए कि अब हम लोग अपने वापसी के दिन गिन रहे हैं, क्योंकि अब दिन मजीद कम होते जा रहे हैं। और यकीनी तौर पे माह रमज़ान वो महीना है जो आता है तो बड़ी शिद्दत से इंतज़ार होता है, और जिस तरह आता है उसी तरह चला भी जाता है, और देखते ही देखते यूँ लगता है जैसे कल ही हमने नशरियात का आगाज़ किया था और आज अल्हम्दुलिल्लाह 18 रोज़े जो हैं वो यहाँ पर मुकम्मल हो जाएंगे। तो ये बहुत ऐसे दिन हैं जिन्हें हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं, अपनी नेकियाँ इसमें जो बढ़ा सकते हैं। और यकीनी तौर पे कोशिश हमारी सबकी होती है, जो हमारी टूटी फूटी जितनी भी इबादत होती हैं अल्लाह ताला उनको कबूल मंजूर फरमाए। और यकीनी तौर पे हम वो तमाम चीज़ें नहीं कर सकते जो हमें करनी चाहिए। अल्लाह ताला जितना बस हमसे हो सकता है इस माह मुबारक के अंदर, उतने हम अपनी जो है वो आमाल को दुरुस्त राह पे लेके चल रहे होते हैं। अपने अमाल में बेहतरी की गुंजाइश जहाँ होती है वहाँ बेहतर कर रहे होते हैं। बस अल्लाह ताला ये है कि रमज़ान के बाद भी हमें कम अज़ कम इस तरह भी मसाजिद आबाद हैं, हम देखते हैं कि फजर की नमाज हो, इशा की नमाज हो, मगरिब की नमाज हो, एक जुमे का सा माहौल हमें दिखाई देता है। वरना सिर्फ हमारे पास जो है वो जुम्मे में ही मेरे ख्याल में वो जो मसाजिद का जो मेन अहाता होता है, कमरा होता है, उससे बाहर की जुम्मे वाले दिन बनती है। वरना बाकी नमाजों में तो मेरे ख्याल में वही जो कमरा है वही भर जाए तो बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन इस तरह माह रमज़ान की रौनकें बरकतें हैं। यकीनी अल्लाह ताला से दुआ है कि माह रमज़ान के बाद भी हम इसी तरीके से अपने दीन पर अमल करते रहें, नमाज़ें पढ़ते रहें, कुरान मजीद की तिलावत करते रहें। अल्लाह ताला कबूल मंजूर फरमाए। मैं गुजारिश करूँगा जनाब अल्लामा अरसलान साहब से कि दुआ फरमाइए। जी बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्रि व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान
मौला करीम इस ट्रांसमिशन को अपनी बारगाह में कबूल मकबूल फरमा। जिन अहबाब ने ताउन किया उनके ताउन को कबूल फरमा, उनके रिज़्क़ हलाल में खूब खूब बरकतें अता फरमा, लुक़्मा हराम से उन सबको महफूज फरमा। मौला करीम आदिल सिद्दीकी भाई के वालिद ईमान सिद्दीकी और भाई असफर सिद्दीकी की मग़फ़िरत फरमा, जावेद भाई बाबा मरहूम की मग़फ़िरत फरमा, रफ़ीक़ुज़्ज़मा मरहूम की मग़फ़िरत फरमा, जावेद इकबाल की वालिदा मरहूमा की मग़फ़िरत फरमा, हमारे मोहतरम उज़ैर भाई के वालिद की मग़फ़िरत फरमा, ज़ुहैब भाई के वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा, आबिद मियाँ दहलवी की मग़फ़िरत फरमा, खुसूसन बिलखुसूस मोहम्मद रफ़ीक सूरतिया मरहूम की मग़फ़िरत फरमा। मौला करीम इन सब के दराजात को बुलंद फरमा, इनके आमाल सय्यिआ को आमाल हसना से तब्दील फरमा, कब्र से हशर तक की तमाम मंजिल और मरहलों में नेकामियाँ फरमा। मौला करीम बरोज़ महशर अपनी महबूब की शफ़ाअत से बहरमंद फरमा, बरोज़ महशर अपनी रहमत का साया अता फरमा, इनकी कब्र को जन्नत से वाबस्ता फरमा, बरोज़ महशर इनको नामा आमाल दाहिने हाथ में अता फरमा। हम सब को मौत से पहले मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा मन तवफ़्फ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़हु अलल ईमान या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक बिबरकति इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूदि वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। करम है रमज़ान, करम है